अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं सुबह पाकिस्तान। मैं हूं आपकी मेजबान सलमा कौसर और मैं हूं आपके साथ मोहम्मद शुएब। नाज़रीन, आज 6 जनवरी 2023, आज से 9 बरस पहले जो सुबह थी उसका वाक़या आपके साथ शेयर करते हैं। ये वो सुबह है जब हंगू में एक स्कूल में 2000 बच्चे तालीम हासिल करने के लिए पहुंचते हैं। ये वो दिन है जब एक दहशतगर्द ये सोच कर वहां जाता है कि हमला करेगा। ये वो सुबह है जिस वक्त वो ये मज़मूम अज़ाइम लेकर वहां पहुंचता है कि वो पहुंच जाएगा, वहां पर दाखिल हो जाएगा और इन बच्चों का मुस्तकबिल हमेशा के लिए तारीख कर देगा। लेकिन दो ऐसी चमकती आंखें, एक ऐसा चेहरा, एक ऐसा शख्स जिसने इन तमाम अज़ाइम को खाक में मिला दिया, उसकी तस्वीर आज हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं। उसकी बात आज प्रोग्राम में सबसे पहले करेंगे। बिल्कुल। और अगर ये चमकती आंखें, ये खूबसूरत चेहरा उन दहशतगर्दों को ना रोक पाता तो 200 बच्चे ऐसे थे जो स्कूल के अंदर उस वक्त ज़ेरे तालीम थे, तालीम हासिल करने के अमल में मसरूफ थे। अगर दहशतगर्द उस स्कूल के अंदर एंटर हो जाते तो 200 कीमती इंसानी जानें ज़ाया होती। 2000 बच्चे थे, इनफैक्ट 2000 बच्चों की जान चली जाती। ये हादसा होने से एतजाज हसन ने बचा लिया। इस स्कूल को एतजाज हसन के नाम से मंसूब कर दिया गया। ये खूबसूरत चेहरा हमारे दरमियान न रहा, लेकिन इसकी बहादुरी और शुजाअत हमारे दरमियान मौजूद है। आज हम एतजाज हसन को याद कर रहे हैं। 2000 बच्चे महफूज रहे, उनकी जान बची। कुछ भी हो सकता था, कोई बहुत बड़ा सानहा हो सकता था, लेकिन इस बच्चे ने जिस तरह बहादुरी का मुजाहरा किया, शुजाअत का मुजाहरा किया, कम उम्री में इतनी बड़ी सोच, इतना बड़ा विजन कि अगर ये दहशतगर्द स्कूल के अंदर दाखिल हो गए तो बहुत सी जानें चली जाएंगी, बहुत से कीमती लोग इस दुनिया से चले जाएंगे, बहुत से लोगों को नुकसान पहुंचेगा। असातिज़ा मौजूद होंगे, बच्चे मौजूद होंगे, दीगर स्टाफ मौजूद होगा। एतजाज हसन ने अपनी जान पर खेलकर ये एजाज अपने नाम किया। उनके दुनिया से रुखसत होने के बाद एतजाज हसन को सितारा शुजाअत से भी नवाजा गया और उनके नाम पर एक डॉक्यूमेंट्री फिल्म भी बनाई गई जिसमें ये सारा वाकया बताया गया है। और 2014 में हेरल्ड्स पर्सन ऑफ द ईयर ये भी उनके नाम रहा। यूं तो एक ऐसा काम वो कर गए कि अब हमेशा उन्हें इसी तरह से याद रखा जाएगा। वो शुजाअत की मिसाल बन गए। और जिस तरह से आपने इसको नरेट किया सलमा, बिलखुसूस अगर हम आज के मुनासबत से देखें और फॉर एग्ज़ाम्पल हम किसी भी स्कूल की सुबह को देखें जब बच्चे बड़े प्यार से बैग टांगे जाते हैं स्कूल, और जो माएँ रुखसत करती हैं उनको स्कूल, इसीलिए कि वो चाहे एतजाज़ हो, चाहे हमारी अफ़वाज पाकिस्तान हो, चाहे सिक्योरिटी फोर्स हो, चाहे वहाँ खड़ा गार्ड जो तैनात होता है, वो सब इन बच्चों के मुस्तकबिल को महफूज बनाने के लिए कोशिश करते हैं। तो आज का दिन एतजाज़ के नाम, इसी दिन की मुनासबत से हमने सोचा कि प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। चलें बढ़ते हैं आगे, अब दीगर खबरें शामिल करते हैं। और कहाँ लेकर चलें, पहले आपको लाहौर लेकर चलें या कि अपर चित्राल, आप बताइएगा। शुएब, जहां आपका दिल करे आज ले चले। मौसम भी अच्छा है, सर्दी भी काफी है और बालाई इलाकों में बर्फ भी पड़ रही है, तो जिधर आपका दिल करे उधर हमें ले चलें, सैर कराएं हमें और बताएं कि कहाँ पे क्या हो रहा है। बर्फबारी हो रही है, कोई जश्न मनाया जा रहा है, क्या है? चले देखें, अब चूंकि मेरे पे छोड़ दिया, मैं अपर चित्राल आपको लेकर चलता हूँ। बिकॉज अपर चित्राल में जरा मौसम की यूं सख्ती तो है, लेकिन ज़रा विंटर फेस्टिविटीज़ वहाँ पर बहुत ज़्यादा होती हैं। जब झीलें जम जाती हैं तो वहाँ पर विंटर स्पोर्ट्स होती हैं, और इसीलिए वहाँ पर आइस हॉकी फेस्टिवल का आगाज़ जो है वो हो चुका है। और पाकिस्तान में तैनात जो कनाडा के हाई कमिश्नर हैं, उन्होंने इस इवेंट का इफ्तिताह किया। तो क्या ज़बरदस्त वहाँ के मनाजिर हैं और कितना अच्छा वहाँ पे माहौल है। यूँ तो जो वहाँ जाएगा वो ठंड से कपकपाएगा, लेकिन जो विंटर स्पोर्ट्स के शदाई वो खूब एंजॉय करते हैं वहाँ पर जाकर। अमजद अली खान ने रिपोर्ट तैयार की है, मिलकर देखते हैं। जिला अपर चित्राल में जारी आइस हॉकी फेस्टिवल में बुन्नी, परवाक और लसपुर के 8 टीमें हिस्सा ले रही है। 2 साल प्रैक्टिस करने के बाद इन मुकाबलों में शामिल खिलाड़ी पुरजोश दिखाई दे रहे हैं। इस मौके पर कनाडा की हायर कमिश्नर लेस्ली स्केलोन ने कहा कि अपर चित्राल के बेशतर हिस्सा इस गेम के लिए निहायती मौजू है। उन्होंने अपनी हुकूमत की जानिब से मकामी लोगों की दिलचस्पी के पेश नज़र इलाके में आइस हॉकी और बर्फ से मुतल्लिक दीगर खेलों की हिमायत करने के अज़म का इजहार किया।
आइस हॉकी फेस्टिवल, ज़बरदस्त किस्म की फेस्टिविटी सेलिब्रेशन हमने देखी। सर्दी बहुत ज़्यादा है, लेकिन सर्दी मैदानी इलाकों में भी इतनी है कि लोग भी परेशान हैं और जो इर्द गिर्द आपको जानवर नज़र आते हैं वो भी बेचारे परेशान हैं सर्दी की वजह से। लाहौर लेके चलते हैं आपको चित्राल के बाद, जहाँ पे सर्दी की वजह से चिड़ियाघर में जितने भी जानवर थे वो भी बेचारे परेशान हैं कि अब सर्दी आ गई है तो कैसे बचा जाए। कुछ जानवरों को तो अल्लाह ताला ने ऐसी खुसूसियात के साथ बनाया है कि वो जो है सर्दी के साथ उनकी रेजिस्टेंस काफ़ी ज़्यादा होती है और उसको बर्दाश्त कर सकते हैं, लेकिन जो बेचारे मैदानी इलाकों में रहते हैं उनकी साख्त, उनकी बनावट ऐसी होती है कि बहुत ज़्यादा सर्दी बर्दाश्त नहीं कर पाते। तो जानवरों के चिड़ियाघर में क्या हालात हैं इस वक्त, आसिम नज़ीर ने एक अच्छी सी प्यारी सी रिपोर्ट बनाई है, बड़ी डिटेल्ड, आपको दिखाते हैं। सूबाई दारुल हुकूमत लाहौर इन दिनों शदीद धुंध और सर्दी की लपेट में है। कई दिन धूप न निकलने की वजह से चिड़ियाघर के मकीन भी अपने पिंजरों में उदास नजर आ रहे हैं। मौसम जैसे गर्मी से सर्दी की तरफ आ रहा होता है तो एक ग्रेजुअल चेंज हम लेकर आते हैं। सबसे पहला चेंज इनकी डाइट में होता है, राशन स्केल को इंक्रीज कर दिया जाता है, ड्राई फ्रूट्स ऐड कर दिए जाते हैं। और इसके अलावा जो दूसरी चेंज होती है वो हाउसिंग में की जाती है, पराली की बेडिंग कर दी जाती है। और इसके अलावा कुछ स्पीशीज में हमें जरूरत होती है जिसमें हमें हीटर्स इंस्टॉल करते हैं। चिड़ियाघर इंतजामिया ने अपने खूबसूरत जानवरों और परिंदों को सर्दी के असरात से महफूज रखने के लिए खुसूसी इंतजामात कर रखे हैं। कुछ हम लोग मल्टी वाइटामिन स्पेशली जो इन स्पीशीज़ के लिए बनाए गए हैं वो फूड के अंदर हम लोग सप्लीमेंट्स ऐड करते हैं ताकि मैक्सिमम जो है वो इनको एनर्जी गेन हो, बूस्टअप हो। स्पेशली जो हम लोगों के लॉयंस हैं और टाइगर्स हैं, जो हमारी बिग कैट स्पीशीज़ हैं, उनके अंदर हम लोग कोल्ड लिवर ऑयल यूज़ कर रहे होते हैं विंटर के अंदर। मौसम सरमा की तातीलात के दौरान चिड़ियाघर की सैर से बेहतर और कोई तफरी नहीं हो सकती। बेसिकली मैं कराची से आई हूँ, लाहौर तरफ अपना आपको वार्म अप करने, छुट्टियाँ भी थी उस मारे आई हूँ, तो मैंने सोचा कि हम ज़ू आ जाएं तो यहाँ पर बहुत इंजॉयमेंट हो रही है। चिड़ियाघर में इस वक्त 102 मुख्तलिफ इकसाम के 1200 से जायद जानवर और परिंदे मौजूद हैं जो बेहतरीन सहूलियात के बायस अच्छी सेहत के साथ चिड़ियाघर की रौनकें दुबाला कर रहे हैं। बदलते हुए मौसम में जिस तरह जानवरों और परिंदों की रिहाइश और उनकी खुराक का बेहतर अंदाज में ख्याल रखा जाता है, उसी से ये जानवर मौसम की शिद्दत को बर्दाश्त करने के काबिल हो पाते हैं। चलें जी, अल्लाह इनको भी इनकी भी हिफाजत करे जी। ज़ाहिर है इंसान तो इंसान, जानवर भी इस सख्त मौसम में है परेशान। बढ़ते हैं आगे, अब हम ज़रा बात करते हैं टेलीविज़न की। और जब टेलीविज़न का हम जिक्र कर रहे हैं तो लाइट अगर चली जाए तो टेलीविज़न ऑन नहीं होता। हाँ, अगर यूपीएस या जनरेटर्स हैं तो दैट्स अनदर इशू, दैट्स अनदर सोल्यूशन रादर। लेकिन अब हो ये रहा है जनाब कि पहला टीवी ऐसा तैयार किया गया है जो बैटरी से चलेगा, यानी बिना तार वाला वायरलेस टीवी, जिसे कहेंगे हम। लास वेगस में कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक्स शो के मौके पर इसे मुतारिफ करवाया गया है और टेलीविज़न में बैटरी से पावर फ्राहम की गई है। 4 बैटरियों वाला ये टेलीविज़न है, सिंगल चार्ज 1 महीने तक चल सकता है। ये हमारे फ़ोन की तरह थोड़ी है बस एक दिन चलेगा जनाब, पूरा महीना चलेगा। दैट डिपेंड्स कि यूजेज कितनी उसकी होती है ना। ये तो नहीं पूरा दिन आप टीवी चलाते रहोगे कि पूरा महीना चल जाएगा, ऐसा नहीं होगा। सिंगल चार्ज पे 1 महीना, लेकिन दैट डिपेंड्स कि अगर उसे 6 घंटे चलाया जाए दिन में। अब 1 माह बाद जो है दोबारा से चार्ज करने की जरूरत पड़ेगी। वैसे तो टेलीविजन से लोग अब स्विच कर रहे हैं सलमा, फोन पे, टैबलेट्स पे एग्जैक्टली, और एलईडीज पे। और ये भी अच्छा हो जाएगा कि अगर चार्जेबल टीवी होगा तो वो भी तो फ़ोन की तरह काम करेगा। एक बार चार्ज किया और उसके बाद आप उसको यूज़ करते रहे, बिजली आए जाए कुछ भी हो, आपको फ़र्क नहीं पड़ता। टीवी का बड़ा रोल रहा है हमारी ज़िंदगियों को बदलने में। हमारी लाइफ में जितनी भी चेंजेस आई हैं, हमने जो रेवोल्यूशन जितने भी आए हैं उसमें बड़ा किरदार रहा है टीवी का। बहुत सारी खबरें, अब हम पहले ज़माने में शायद इतना टीवी नहीं देखते थे, इतने सारे चैनल्स नहीं होते थे, इतना एक्सपोजर नहीं होता था। फिर दूसरे ममालिक की जो खबरें हैं उनकी रसाई इतनी आसान नहीं थी जितनी अब हो गई है। लेकिन इसके साथ साथ कुछ ऐसे लोग भी हैं जिन्होंने जिंदगियों को बदला, ना सिर्फ एक मुल्क की बल्कि कई कौमों की जिंदगियों को बदला। तो इसी सिलसिले में चेयरमैन सेनेट सुनरानी ने तुर्किया के सदर रजब तैयब एर्दोगान को बैनुल अक़वामी नोबेल इनाम के लिए नामजद कर दिया। और चेयरमैन सेनेट ने कहा है ये कि नोबेल इनाम आमन या जारी तनाज़ात के हल में गैर मामूली इकदाम पर दिया जाता है। और तुर्क सदर की बात करें तो उन्होंने रूस यूक्रेन तनाज़े के तनाव में कमी के लिए बड़ा अहम किरदार अदा किया है, क्योंकि जो तनाज़ा था इसके दरमियान बहुत सारी मुश्किलात पेश आ रही थी, बहुत सारे लोगों की जिंदगियां रिस्क पे थी, बहुत सारे लोग परेशानी में मुब्तला थे, फिर जो हमारी आलमी मईशत है वो भी डिस्टर्ब हो रही थी। तो तुर्क सदर ने फरीकैन के साथ बरवक्त और मौसर राब्ताकारी से दुनिया को बड़ी तबाही से बचाया है। दैट्स अ बिग न्यूज़। चलें जी, एक खबर और भी है हमारे पास और वो है जनाब दुबई से, और दुबई के रिकॉर्ड से जुड़ी वो खबर है। दुबई के लैंड रिकॉर्ड डिपार्टमेंट की जानिब से जो स्टैट्स जारी किए गए हैं रियल स्टेट से जुड़े कि रियल स्टेट में क्या हो रहा है दुबई की, तो जनाब वहाँ पर 1.5 अरब दरहम मालियत की ट्रांजैक्शंस रिकॉर्ड की गई हैं।
اور یہ پاکستانی روپوں میں تقریباً 92.2 ارب روپے بنتے ہیں. اور سٹیٹس کے مطابق 437 جو ہیں وہ ٹرانزیکشنز ہوئی ہیں, اور اس کے علاوہ 402.94 ملین درہم کے 153 جو ہیں وہ جو رینٹ کے لین دین, اور 109.91 ملین درہم مالت کے 43 جو ہے وہ گفٹ کی جو ٹرانزیکشنز ہیں وہ ہوئی ہیں. کسی نے کسی کو اپارٹمنٹ یا ویلا گفٹ کیا ہوگا. تو اتنی زیادہ ٹرانزیکشنز جو ہے ریکارڈ وہاں پر کی گئی ہیں, تو وی تھاٹ ٹو شیئر دس نیوز ایز ویل. ویری گڈ ویری گڈ. اور یہ جو جتنے زیادہ پیسے بتا رہے ہیں, لگتا ہے ابھی لوگوں کے پاس بڑے پیسے ہیں وہاں پہ, لیکن جن کے پاس زیادہ پیسے ہیں نا, ان کو اب زیادہ پیسے دینے پڑیں گے امریکہ کا ویزا حاصل کرنے کے لیے بھی. امریکہ جانے والوں کے لیے بالکل بری خبر یہ ہے کہ جناب اب امریکی ویزوں کی فیس میں 200% کی تجویز سامنے آ گئی ہے, تو لہٰذا آپ تیاری کر لیں, آپ کو پیسے اب ڈبل دینے پڑیں گے. اور جو ڈاکیومنٹ سامنے آیا اس کے مطابق انویسٹمنٹ لنکڈ گرین کارڈ ویزا کے لیے $11,160 ادا کرنے ہوں گے, جو پہلی فیس سے 3,675 روپے زیادہ ہے. اس طرح H1B کیٹیگری کی ویزے کی جو فیس ہے وہ $470 سے بڑھ کر $1,595 ہو جائے گی. H1B ویزا طالب علموں کو 6 سال تک امریکہ میں رہنے اور کام کرنے کی اجازت دیتا ہے. تو پیسے ڈبل دینے پڑیں گے, جانے میں کوئی مسئلہ نہیں ہے, جا تو آپ سکتے ہیں, پیسے زیادہ جمع کر لیں, اسٹیٹمنٹ اپنی اچھی کر لیں, اور پھر آپ چاہے دبئی جائیں یا کہیں بھی جائیں, مرضی آپ کی. جانا کیوں ہے؟ پاکستان اتنا پیارا ملک ہے, چھوڑ کے کیوں جانا ہے؟ جانا تو نہیں چاہیے ویسے, جانا تو نہیں چاہیے. ہاں, گھومنے پھرنے جائیں پھر واپس آ جائیں, یا ایسا کام کریں کہ وہاں سے ذرا پاکستان لے کر آئیں, چاہے وہاں جا کر بھیجیں, چاہے یہیں سے ایسا کام کریں کہ ذرا مبادلہ پاکستان آئے, پھر تو ٹھیک ہے. چلیں کچھ سپورٹس کی بات کرتے ہیں. ڈکار موٹر ریلی 2023 کی بات کرتے ہیں. فرانس کہ سیبا سچن لوئب کے نام یہ میلہ رہا ہے جناب, اور سعودی عرب کے صحرا میں جاری اس ریس, اس کا ہم ذکر کر رہے ہیں, کچھ مناظر آپ کو دکھائیں گے بھی. چوتھا مرحلہ تھا, 583 کلومیٹر پر یہ محیط تھا, اور جو لوئب نے یہ مقررہ جو فاصلہ ہے یہ 4 گھنٹے 11 منٹ اور 34 سیکنڈز میں طے کیا, اور رواں ایڈیشن میں پہلی کامیابی ان کے نام رہی. ان کے ہم وطن سٹیفن پیٹر ہینسل دوسرے اور کارلوس جو ہیں وہ تیسرے نمبر پر رہے ہیں, اور ریس لیڈر قطر کے نصر العطیہ چوتھے نمبر پر رہے ہیں. اور موٹر بائک کیٹیگری کی اگر ہم بات کریں تو اس میں اسپین کے جوان بریڈا فاتح رہے ہیں, چلی کے پیبلو جو ہیں وہ 16 سیکنڈز کے فرق کے ساتھ دوسرے, اور امریکہ کے اسکائلر جو ہیں وہ تیسرے نمبر پر رہے ہیں. آسٹریلیا کے ڈینیل سینڈرز یہ 3 منٹ اور 33 سیکنڈز کی مجموعی برتری انہوں نے بھی حاصل کی ہے. تو کس نے کیا یہاں پر سکور کیا وہ ہم نے آپ سے شیئر کیا. تو یہ تھا ڈکار موٹر ریلی 2023. زبردست, یہ تو ہو گئی پلیئرز کی اچھی کارکردگی. ہم بات کرتے ہیں FBR کی اچھی کارکردگی کی, بڑی زبردست کارکردگی. آن لائن ٹیکس فائلنگ جو تھی اس پورٹل بی فائلر نے بین الاقوامی اور مقامی سرمایہ کاری کی بات کریں تو سیڈ فنڈنگ میں $1.5 ملین جمع کر لیں, جو کہ ایک بہت بڑی رقم ہے, خطیر رقم ہے. سیڈ راؤنڈ کی قیادت جو ہے اس کے حوالے سے اگر بات کریں تو بہت سارے انویسٹرز اس میں شامل تھے. فیڈرل بورڈ آف ریونیو کے ساتھ براہ راست ٹیکس گوشوارے جمع کرانے کا جو عمل ہے وہ کافی مشکل ہے, جس میں ٹیکس کے کام کرنے کے طریقے کے بارے میں معلومات کی ضرورت ہوتی ہے, اور جن معلومات کو ملانے کی ضرورت ہوتی ہے اس کے نتیجے کے طور پر لوگ فیس کے عوض اپنے ٹیکس گوشوارے جمع کرانے کے لیے وکلا کا رخ کرتے ہیں. بی فائلر ایپ اس مسئلے کے حل کی کوشش ہے کہ اگر لوگوں کو براہ راست FBR کے ساتھ ٹیکس گوشوارے جمع کرانے میں پیچیدگیوں کا سامنا ہو تو ایسی صورت میں ایپ کے ذریعے بنیادی معلومات جمع کر کے ٹیکس ریٹرن فائلنگ کو آسان بنا دیا جاتا ہے. یعنی اب آپ کو وکیل کے پاس جانے کی ضرورت نہیں ہے, آپ کو ڈائریکٹلی FBR جانے کی ضرورت نہیں ہے, ایک سنگل کلک پہ آپ کے پاس فائلنگ کے آپشن موجود ہے. آپ ایپ ڈاؤن لوڈ کریں گے اور اس کے بعد ٹیکس ریٹرنز آپ فائل کر سکتے ہیں. یعنی سلمہ کہیں زیادہ بھاگنے دوڑنے کی ضرورت اب نہیں ہے, بالکل کام آسان ہو جائے گا. لیکن جو ہم نے اب شیئر کرنی ہے خبر بریک پر جانے کے بعد, یعنی بریکس پہ جب ہم جائیں گے واپس آئیں گے, کہ ایسا شخص جو بھاگتا ہی ہے اور بھاگ کے اس نے دل کے مرض سے بھی چھٹکارا حاصل کیا. پیچھے لوگ تو نہیں لگے ہوئے؟ نہیں, لوگ پیچھے نہیں لگے ہوئے, لیکن اب لوگ اس کو فالو ضرور کریں گے. تو ہم ان سے ملاقاتیں بھی کرائیں گے, اور کیوں اتنا بھاگ رہے ہیں اور کیوں ہی اتنا بھاگتے رہتے ہیں محمد یوسف صاحب. لیکن بریک کے بعد ان سے ملاقات کراتے ہیں. آپ کی اسٹے ود اس. قانون عوام کے حقوق کا محافظ, مگر جب عوام ہی اپنے قانونی حقوق سے لا علم ہو
تو یہ ان کے حصول کی خاطر آواز کیسے اٹھا سکتے ہیں؟ اسی لیے ہم لائیں گے آگاہی قانونی حقوق کی، کیونکہ مظلوم کے خاطر چاہے سب خاموش رہیں، قانون بولتا ہے۔ ऑन है। بھی تو قلم بھی تو، تیرا وجود الکتاب، گنبد آبگینہ رنگ تیرے محیط میں حبا۔ ویلکم بیک آفٹر دا بریک۔ آپ کو بریک پر جانے سے پہلے ہم نے بتایا تھا کہ ہم ملاقات کرائیں گے آپ کی اس شخصیت سے جو کہ بس بھاگتے ہی ہیں، لگتا ہے دن میں صرف ان کا کام ہے بھاگنا۔ تو یہ پورے دن روٹین کیا ہوتی ہے، اتنا کیوں بھاگتے ہیں اور بھاگ کے کتنی فٹنس کر پائے ہیں، یہ ہم بات کریں محمد یوسف کاشمیری صاحب کی۔ کراچی میں موجود ہیں، کراچی سے ہمیں جوائن کر رہے ہیں، اور اب تک 162 ہاف میراتھن، ایک دم سمجھیں گے ہاف میراتھن سے کیا مراد ہوتی ہے، اور ہاف میراتھن جو انہوں نے مکمل کی، تو جو آن ایوریج 31 ہاف میراتھن، یعنی ایک دن میں 21.1 کلومیٹر یہ بھاگے ہیں۔ روزانہ 21 کلومیٹر بھاگنا کوئی آسان بات نہیں ہے، اور ریکارڈ ہے ظاہر ان کا۔ اس کے علاوہ بھی ریسنٹلی نومبر میں ترکیہ میں استنبول میراتھن میں پاکستان کی نمائندگی کر چکے ہیں، اور اب فروری میں نیکسٹ منتھ دبئی میں ہونے والی انٹرنیشنل میراتھن میں پاکستان کی نمائندگی کریں گے۔ اور کہا یہ جاتا ہے جناب کہ دل کا مرض تھا ان کو، یہی ان کے حوالے سے کہا گیا، لیکن انہوں نے کہا اچھا بھاگ کے ہم ٹھیک کر لیں گے اپنا دل۔ تو یہ بڑا رسک لیا، ویسے انہوں نے تو پوچھتے بھی ہیں ان سے کہ کیسے کیوں۔ السلام علیکم، کیسے ہیں آپ؟ وعلیکم السلام، اللہ کا شکر شعیب بھائی، کیا حال ہیں آپ کے؟ الحمدللہ یوسف صاحب بالکل ٹھیک ٹھاک۔ یوسف صاحب پہلے تو بتائیں کہ کب خیال آیا آپ کو کہ آپ نے ہاف میراتھنز کرنی ہے اور کرتے ہی چلی جانی ہے؟ سب سے پہلے شعیب بھائی آپ کا شکریہ، آپ کی پی ٹی وی ٹیم کا شکریہ، آپ نے انوائٹ کیا مجھے اور اس ٹاپک پہ مجھ سے بات کی۔ ہاں، میں آج سے تقریباً 2005 میں مجھے ہارٹ کی پرابلم ہو گئی تھی، تو میں کراچی میں آلموسٹ جتنے بھی ڈاکٹر تھے ان کے سب کے پاس گیا تھا، تو کسی نے مجھے بولا کہ بھائی آپ پیس میکر لگواؤ، کسی نے مجھے بولا کہ آپ بائی پاس کرواؤ۔ تو میں بڑا کنفیوز تھا، بیکاز اس وقت میرے سامنے میرے آفس کے 2 کلیگ کے بائی پاس ہو چکے تھے، ایک تو صحیح ہو گیا تھا الحمدللہ اور دوسرے کی ڈیتھ ہو گئی تھی، جس وجہ سے میں بڑا کنفیوز تھا کہ کیا کروں میں، اب بائی پاس کرواؤں، پیس میکر لگواؤں، کیا کروں۔ تو پھر مجھے ایک ڈاکٹر نے مشورہ دیا کہ بیٹا تم رننگ اسٹارٹ کر لو، بیکاز اس وقت میری ایج بالکل کم تھی، میرے خیال ہے 16 ایئر تھی یا 17 اس طرح کی ایج میں تھا۔ تو میں نے رننگ اسٹارٹ کی، میں رننگ کرتا رہا، کوئی میں نے 6 منتھ رننگ کی۔ تو اس 6 منتھ رننگ کے بعد میں نے جب اپنے آپ کو دوبارہ سے جا کے چیک کروایا تو میری تقریباً آدھی پرابلم سولو ہو گئی تھی، تو ڈاکٹر بھی بڑا خوش ہوا، میں بھی بہت خوش تھا۔ تو پھر اس کے بعد میں نے 6 منتھ اور رننگ کی، کرتا رہا 6 منتھ بعد دوبارہ سے جب میں نے چیک اپ کروایا تو میرے الحمدللہ ساری چیزیں ختم ہو گئی تھی، میں بالکل صحیح تھا۔ تو اس کے بعد میں نے آہستہ آہستہ کرتے میں نے اپنی میڈیسن کو اسکپ کر کے بالکل ختم کر دی میڈیسن اپنی، اور میں نے رننگ کو کنٹینیو کر لیا۔ وہاں سے جب میں رننگ ٹریک پہ آیا تو پھر میں نے رننگ کو چھوڑا نہیں۔ صاحب
एक आम आदमी दिन में तकरीबन 1 से 2 किलोमीटर से ज्यादा नहीं भाग सकता। 21 किलोमीटर भागना बहुत बड़ी अचीवमेंट है। एक तो आपने इस टारगेट को कैसे हासिल किया 21 किलोमीटर तक, और फिर आपका प्रॉब्लम बेसिकली था क्या जिसको रिजॉल्व करने के लिए आपने रनिंग की? मैंने बताया ना, मेरे हार्ट पेशेंट था, तो मैं उसके लिए मैंने अपनी रनिंग स्टार्ट की थी। तो फिर करते करते मुझे प्रॉब्लम था क्योंकि हर हार्ट पेशेंट भाग नहीं सकता। बोला कि भाई आप इतनी अच्छी, मैंने आहिस्ता आहिस्ता स्लो स्टार्ट की थी 2 किलोमीटर से, फिर 2.5, फिर इस तरह से स्टेप बाय स्टेप मैं अपनी रनिंग को आगे लेके गया था कि एकदम से ही मैं पहले दिन से 21 किलोमीटर पे नहीं गया। मुझे इसमें जाने में काफ़ी टाइम लगा था, लेकिन अब अल्हम्दुलिल्लाह मैं 21 किलोमीटर मेरे लिए कोई वो है नहीं है मुश्किल। मैं जब चाहूँ, मैं अभी लास्ट नाइट भी 21 किलोमीटर करके आ रहा हूँ। तो इस वक्त मेरी हाफ मैराथन की तादाद 164 हो गई है। तो अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त पाकिस्तान में सबसे टॉप पे मैं मौजूद हूँ। मेरे करीब कोई भी अभी नहीं, बहुत दूर है सब हाफ ये मैराथन। कैसे आपको मालूम है यूसुफ साहब कि आपके करीब और कोई नहीं? हो सकता है लोग भागते हो बताते ना हो, ये कैसे क्लेम करते हैं आप? नहीं शोएब भाई, ये एक रनिंग की एक एप्लीकेशन है जिस पे जो जितने रनर भी हैं सब उस पे जुड़े हुए हैं। तो जो भी एक्टिविटी होती है उस पे सबकी एक्टिविटी आती रहती है। जैसे मैंने रनिंग की तो मेरी रनिंग मैंने जैसे ही उसको अपडेट किया तो मेरी रनिंग उस वक्त पूरी दुनिया में जितने लोग भी रनिंग से जुड़े हुए हैं उन सब के पास चली जाती है। तो सबको पता चल जाता है कि इस बंदे ने इतनी रनिंग कर ली। तो इस तरह से सबकी रनिंग का पता है कि किसने कितनी की, सबको एक दूसरे का आइडिया है। अच्छा, तो वैसे अब चूंकि आपने कहा कि एप्लीकेशन है पूरी दुनिया को मालूम होता है, तो पाकिस्तान के तो नंबर 1 आप हैं, लेकिन अगर मैं पूछूं कि दुनिया में रिकॉर्ड क्या है किसी का डेली बेसिस पे, अगर हम रनिंग की बात करें, जिस तरह आपके तो 21 किलोमीटर हम देख रहे हैं, 164 हाफ मैराथन्स, लेकिन दुनिया में रिकॉर्ड क्या है हाफ मैराथन्स का? इस वक्त वर्ल्ड रिकॉर्ड जो है हाफ मैराथन का वो 103 हाफ मैराथन है कंसेक्यूटिव। तो वो बाहर के किसी बंदे ने किए हुए हैं। जब मैं लास्ट ईयर में रनिंग कर रहा था तो मैंने देखा कि बहुत सारे ममालिक ने रनिंग रिकॉर्ड बना रखे हैं। पाकिस्तान में कोई ऐसी चीज़, ऐसा रनिंग में रिकॉर्ड नहीं था कि जहाँ पे पाकिस्तान को भी काउंट किया जाए कि पाकिस्तान के पास भी कोई रिकॉर्ड है। तो मैंने बोला चलें, मैं जितना कर सकता हूँ इतना तो करूँगा। मैंने अपना माइंड बनाया 31 हाफ मैराथन कंसेक्यूटिव करने हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं उसमें कामयाब हो गया और मैंने कर लिए। तो इस साल मेरा नया टारगेट था कि मैं जो वो 103 हाफ मैराथन का वर्ल्ड रिकॉर्ड है उसको मैं ब्रेक करूंगा। लेकिन मुझे इसके लिए वेदर चाहिए होता है हमें, बिल्कुल नवंबर, दिसंबर, जनवरी इस महीनों में रनिंग होती है, लॉन्ग रन होती है। बाकी जब जैसे वेदर चेंज होता है तो लॉन्ग रन नहीं हो पाता। तो मैंने नवंबर में मुझे इस्तांबुल जाना पड़ गया। मुझे इस वजह से मैंने फिर इस अपने टारगेट को छोड़ दिया। अगर मुझे इस्तांबुल नहीं जाना होता, अभी फरवरी में मुझे दुबई नहीं जाना होता, तो मैं ये जो 103 हाफ मैराथन का वर्ल्ड रिकॉर्ड है इस साल मेरे ज़हन में ये था कि मैं इंशाल्लाह इसको ब्रेक कर लूँगा। नहीं, अगर वर्ल्ड रिकॉर्ड 103 का है, आप 164 कर चुके हैं, तो मैं समझ नहीं पा रहा रिकॉर्ड क्यों नहीं टूटा? नहीं, वो 103 कंसेक्यूटिव हैं, लगातार हैं, उसमें कोई ब्रेक नहीं है। अच्छा यूसुफ साहब, और आपके 31 हैं लगातार, और मेरे 164 मेरे 31 हैं लगातार। ठीक, यूसुफ साहब, यूसेन बोल्ट इज द फास्टेस्ट रनर जिनको समझा जाता है। आपने उनका रिकॉर्ड भी ब्रेक किया है या वो अभी तक आपसे तेज भागते हैं? नहीं, वो इस वक्त मुझसे असल में हर रनर के अपने अपने एक टारगेट होता है। जैसे मेरा टारगेट है कि मुझे लॉन्ग रन करना है, मुझे उस पर अपनी स्पीड पे मैं ज़्यादा तवज्जो नहीं देता। मेरे जहन में डिस्टेंस होता है। जैसे फॉर सपोज मुझे हाफ मैराथन करनी है तो मेरा टारगेट है कि मैं हाफ मैराथन 21.1 किलोमीटर होती है, तो उसको मैं 2 घंटे के अंदर फिनिश करूं। क्योंकि मुझे हाफ मैराथन की जो मेरी एवरेज वो है, मुझे वो उसको आगे ले जाना है क्वांटिटी को। तो इस वजह से मैं ज़्यादा स्पीड वर्क पे तवज्जो नहीं देता, मैं अपने डिस्टेंस को कवर करने की कोशिश करता हूं। तो वो तो मैंने कभी उनसे अपने आप को मैच करने की कोशिश नहीं की और ना करूँगा। कैसे अपनी सांस बहाल रखते हैं भागते हुए? इसी से इंशाल्लाह ताला पाकिस्तान का नाम रोशन करूँगा इंशाल्लाह। और स्टेमिना कैसे बनाते हैं, सलमा ये जानना चाह रही थी।
सॉरी अच्छा, एक तो ये कि स्टेमिना कैसे बनाते हैं, कैसे इसको मेंटेन रखते हैं, डाइट क्या होती है, किस वक्त भागना आपको बेहतर लगता है, और कराची में ट्रैक इतना लंबा कौन सा आपने चूज़ किया हुआ है, या आप एक ही पार्क में किसी ट्रैक पर कंटिन्यूसली चक्कर लगाते हैं, या आपने कोई ट्रैक रखा हुआ है, यहाँ से निकले उस चौरंगी से उस चौराहे पर और वहाँ से उस सड़क पर वापस आ गए? नहीं, बहुत ज़बरदस्त सवाल किया। ये रनिंग में टोटली आपकी रनिंग जो है ब्रीदिंग पे कंट्रोल डिपेंड करती है। रनिंग में आपको अपनी ब्रीदिंग बहुत मैटर करती है। जैसे ही आपकी ब्रीदिंग आउट ऑफ कंट्रोल होती है तो आप रन नहीं कर पाते। तो हमारा जो एक ग्रुप है, क्लब है, रनिंग क्लब बॉर्न टू रन पाकिस्तान, हम बहुत सारे लोग उसमें रनिंग आते हैं, सीखते हैं। उसमें जो हमारे कोच हैं सुहेल सरदार, वो रनिंग सिखाते हैं। तो जितने भी बिगिनर आते हैं उनको हम ये सबसे ज़्यादा पहले यही सिखाते हैं, उनकी ब्रीदिंग कंट्रोल करना। तो जब हमारी ब्रीदिंग कंट्रोल हो जाती है तो फिर योगा किया जाता है यूसुफ साहब? आते जाते हैं तो सबसे पहला होता है ब्रीदिंग का। जी क्या बोला यूसुफ साहब, क्या योगा किया जाता है ब्रीदिंग एक्सरसाइजेस के लिए, ब्रीदिंग कंट्रोल के लिए? नहीं, योगा नहीं किया जाता। हम उसमें जितने भी रनर आते हैं, बिगनर आते हैं, उनको सिखाते हैं। बिकॉज रनिंग बोलते हैं रनिंग मदर ऑफ ऑल स्पोर्ट्स, ठीक है ना। तो इसमें आपको 90% जो इंजरी चांसेस का भी खतरा होता है, क्योंकि इंजरीज बहुत ज़्यादा होती हैं रनिंग में। रनिंग बहुत टफ गेम है, कोई आसान नहीं है। तो इसमें जो हम जितने लोग भी आते हैं, सबसे पहले उसको ब्रीदिंग सिखाते हैं, उसको स्टेपिंग सिखाते हैं, उसके पाँव की लैंडिंग कैसे होनी है ये सिखाते हैं। ये सब चीज़ें सिखाने के बाद उसको रोड पे ले जाते हैं, क्योंकि दुनिया भर में आप देखें मैराथन रोड पे होती हैं। तो हमें पार्क में ही नहीं भागना, हम रोड पे भागना होता है। क्योंकि मैंने जितनी भी अपनी ये हाफ मैराथन की हैं, ये रोड पे की हैं। तो वो रोड पे रनिंग करने में 90% आपको चांसेस होते हैं इंजरी के। बट अल्हम्दुलिल्लाह जिस तरह से मैं पीछे सीख का आया, तो मैं आज तक मुझे 15 ईयर हो गए, मैंने एक बार भी इंजरी नहीं हुई, इंजरी फ्री रहा। तो मेरा जो रूट है हाफ मैराथन का, मैं सुबह 6:30 बजे उठ के सीवीओ मैकडोनल्ड से रनिंग स्टार्ट करता हूँ और पूरा सीवीओ क्रॉस करता हुआ, दो दरिया क्रॉस करता हुआ गोल्फ क्लब तक जाता हूँ। वहाँ पे 10.5 किलोमीटर हो जाता है। फिर सेम रूट पे वापस आता हूँ, तो ये 21.1 किलोमीटर में रनिंग हो जाती है मेरी। हो जाते हैं। और अब ज़रा बताएं अगले महीने की तैयारी क्या है, जो दुबई जा रहे हैं इंटरनेशनल मैराथन के लिए? बिल्कुल, अगर मैराथन जितना भी फुल मैराथन होते हैं वो होते हैं 42.2 किलोमीटर। उसके लिए 4 महीने पहले से ट्रेनिंग करनी पड़ती है आपको। अपनी ब्रीदिंग के लिए, अपनी स्टेपिंग के लिए, अपनी स्पीड वर्क करने पड़ते हैं। तो आजकल मैं स्पेशली स्पीड वर्क पे काम कर रहा हूँ, क्योंकि ये जब मैराथन होती है, फुल मैराथन होती है, तो उसमें आपको स्पीड भी, उस पर भी बहुत काम करना पड़ता है। बिकॉज मैराथन में जब आप किसी इंटरनेशनल लेवल पे जा रहे हैं, तो आपको अपनी स्पीड और फिर हार्ट बीट को देख के रनिंग करनी पड़ती है कि मुझे 5, सवा 5, 5.5 की एवरेज पे पर किलोमीटर रन करना है। तो मेरी हार्ट बीट उस वक्त कंट्रोल होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि मैं आगे 10 किलोमीटर के बाद जाके बैठ जाऊं। तो यही ट्रेनिंग आजकल हो रही है। मुझे वीकली 2 दिन बिल्कुल स्लो पेस पे रन करना पड़ता है, ताकि मेरी हार्ट बीट उसमें 120, 110 से ऊपर ना जाए। बिल्कुल उस पे मैं तकरीबन 2 से 2.5 घंटे स्लो पेस पे रन करता हूँ, अपनी ब्रीदिंग कंट्रोल करने के लिए, हार्ट बीट कंट्रोल करने के लिए। जितना स्लो पेस रन करता हूँ, वो मुझे लॉन्ग रन में मेरी हार्ट बीटिंग के लिए, ब्रीदिंग के लिए बहुत काम आते हैं। यूसुफ साहब, आप जब रनिंग कर रहे होते हैं, पर किलोमीटर एवरेज को इम्प्रूव करने के लिए क्या करते हैं? और आप हार्ट बीट अगर कंट्रोल रखते हैं, तो जाहिर है आपका जो रनिंग की जो पेस होती है वो मुतासिर होती होगी। नहीं, असल में हम जितनी भी अपनी हार्ट बीट, मेरे आज तक मैं अपनी फुल मैराथन में, अभी मैंने जो इस्तांबुल में मैराथन की, तो उसमें मेरी एवरेज पेस रनिंग की थी 42 किलोमीटर में 5.5 मिनट पर किलोमीटर के हिसाब से मैंने 42.2 किलोमीटर रन की थी। तो उसमें मेरी हार्ट बीट मैक्स 170 तक गई थी, उससे ऊपर नहीं गई थी। तो वो 180 तक, 190 तक जा सकती है, इससे ऊपर नहीं जानी चाहिए। तो उसके लिए मुझे स्लो रन और लॉन्ग रन करना पड़ता है। वो उस पर आजकल मैं उसी पे काम कर रहा हूँ। बिल्कुल ठीक है। और ये आपका सेकंड इंटरनेशनल इवेंट होने वाला है। इससे पहले आप सिर्फ इस्तांबुल गए, ऐसे ही है?
جی بالکل، یہ میرا سیکنڈ انٹرنیشنل ایونٹ ہوگا. میں انشاءاللہ دبئی میں پاکستان کو ریپرزینٹ کروں گا اور پاکستان کا نام وہاں بلند کروں گا، پاکستان کا فلیگ انشاءاللہ تعالی وہاں بلند کر کے آؤں گا. اور کچھ اندازہ ہے آپ کو کتنے پاکستانی، چونکہ ظاہر ہے آپ کی اپنی کمیونٹی ہوتی ہے، آپ لوگوں کو معلوم ہوتا ہے کون کتنا تیار ہے، کون کتنی تیاری کر رہا ہے، کون جانا چاہ رہا ہے، اور ظاہر ہے آپ کی تیاری تو مکمل، لیکن اور کتنے آپ کے ساتھی، کتنے جاننے والے جو کہ تیاری کر رہے ہیں اس میراتھن کے لیے جو فیبروری میں ہونے والی ہے؟ ہاں دیکھیں شعیب بھائی، اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان میں اللہ تعالیٰ نے اتنا ٹیلنٹ دیا ہوا ہے، اتنے رنر موجود ہیں. اس وقت تقریباً آلموسٹ کوئی 15 لوگ دبئی میراتھن کے لیے تیار ہیں. اب مسئلہ یہاں پہ یہ آ جاتا ہے کہ ہمارے پاس یہ ابھی میں استنبول ہو کے آیا ہوں، ابھی دبئی جاؤں گا، اس کے بعد نیکسٹ میرا برلن میراتھن ہے. تو جتنے بھی رنرز ٹریول کرتے ہیں، جاتے ہیں باہر، پاکستان کا نام روشن کرتے ہیں، یہ سب اپنے مدد آپ کے تحت جاتے ہیں. ہمیں گورنمنٹ کی طرف سے کوئی سپورٹ نہیں ملتی. ابھی بھی یہ دبئی میراتھن کے لیے لوگ 15 لوگوں نے رجسٹر کر لیا ہے، وہ جا رہے ہیں. یہ سب لوگ اپنی مدد آپ کے تحت جا رہے ہیں. اگر اس میں تھوڑا سا ہمیں گورنمنٹ انوالو ہو جائے، جتنے لوگ محنت کر رہے ہیں، اگر اس طرح سے گورنمنٹ تھوڑی سی ان کو ہیلپ کرے تو اس سے کہیں زیادہ اچھی پرفارمنس بھی آئے گی اور پاکستان کا نام پوری دنیا میں روشن بھی ہوگا. یوسف صاحب، گورنمنٹ تو سپورٹ کرتی ہے، بہت سارے پلیئرز ہمارے پاس آتے ہیں، ڈیفرنٹ ڈومینز میں کام کر رہے ہوتے ہیں، فیڈریشن کی سپورٹ بھی ہوتی ہے، لیکن پاکستان کا نام آپ کے ساتھ ہونا یہ بہت بڑی اچیومنٹ ہے کہ آپ پاکستان کا چہرہ ہیں، آپ پاکستان کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں، کسی بھی ملک میں جا رہے ہیں، اٹ سیلف ایک بہت بڑی بات ہے. تو گورنمنٹ کی سپورٹ ظاہر ہے سب کے لیے ہوتی ہے، لیکن کہیں نہ کہیں تشنگی رہ جاتی ہے، کچھ نہ کچھ گلے شکوے ہوتے ہیں. چلے وہ ایک علیحدہ میٹر ہے. اب ذرا آ جاتے ہیں اس پہ جو آپ کی نئی، جیسے آپ نے بتایا کہ میراتھن کے لیے آپ دبئی جائیں گے، اس کے بعد برلن بھی جائیں گے. برلن میں کون سی کنٹریز ہوں گی اور کتنے کلومیٹر کا ٹارگٹ ہوگا، اس کے بارے میں کچھ ڈیٹیلز آ گئی ہیں آپ کے پاس؟ دیکھیں مس، پہلے تو میں آپ کو یہاں پہ ایک میں سلمہ کلیئر کر دوں کہ گورنمنٹ کی سپورٹ ابھی جو استنبول میراتھن میں کوئی ہم پاکستانی 15 لوگ تھے، ٹھیک ہے. اس سے پہلے شکاگو میراتھن تھی، یو ایس اے میراتھن تھی. جتنے لوگ بھی پاکستان سے، جن کو میں جتنے رنر بھی گئے میں جانتا ہوں، کسی کو بھی پاکستان کے ایتھلیٹ کو، رنرز کو گورنمنٹ کی طرف سے کوئی سپورٹ نہیں ملی. نمبر 1. نمبر 2، جو آپ کا سوال ہے برلن کا، برلن میں اس وقت ایشیا، پوری ایشیا میں انڈیا، بنگلہ دیش سب سے زیادہ پاکستانی نے رجسٹر کو آیا. اس وقت کوئی 45 لوگوں نے برلن میراتھن کو رجسٹر کر لیا ہے جو جائیں گے اس وقت برلن کے لیے. برلن ہونے جا رہی ہے سپٹمبر میں، اس کی ٹریننگ ابھی سے سٹارٹ کر لی ہے، بیکاز برلن میراتھن دنیا کی سب سے فاسٹسٹ ترین میراتھن ہوتی ہے، جس میں جو ورلڈ ریکارڈ ہولڈر اس وقت ہے کپچوگے، وہ بھی آ کے رن کرتا ہے. سب لوگ کوشش کرتے ہیں کہ برلن میراتھن کو کریں. میری بھی اسی وجہ سے کوشش ہے کہ میں برلن میراتھن میں جاؤں اور انشاءاللہ وہاں پہ پاکستان کا نام روشن کروں. اس وقت تک پاکستانی 45 لوگوں نے رجسٹر کر لیے برلن کو، تو ہوپ فلی ابھی آنے والے دنوں میں کچھ اور لوگ بھی کریں گے. زبردست. لیکن یوسف صاحب، میں پھر یہی کہوں گی کہ اگر آپ کے ساتھ 4 5 6 7 یا 8 10 لوگوں کو آپ کو سپورٹ نظر نہیں آئی، جس طرح کی سپورٹ آپ چاہتے تھے، اس کا یہ مطلب نہیں کہ گورنمنٹ از ناٹ سپورٹنگ. ہر ڈومین میں ہر طرح کے پلیئرز کو، چاہے وہ سوئمنگ کے لیے جا رہے ہو، چاہے وہ فٹ بال کے لیے جا رہے ہو، کرکٹ کے لیے جا رہے ہو، سب کو سپورٹ کیا جاتا ہے. لیکن وسائل محدود ہوتے ہیں، کھلاڑی بہت زیادہ ہوتے ہیں، پلیئرز، گیمز بہت زیادہ ہوتی ہیں. ہر انڈیویجول کو شاید نہ کیا جا سکتا ہو، لیکن موسٹ آف دا ٹائم کیا جاتا ہے. موسٹ آف دا ٹائم جن کی ایکسیسیبلٹی ہوتی ہے وہ اویل بھی کرتے ہیں. ہاں، کسی وجہ سے اگر تشنگی رہ جائے تو میرا خیال ہے اس پہ کوئی گلہ شکوہ نہیں ہونا چاہیے. اس میں ہم یوں بھی کہہ سکتے ہیں یوسف صاحب کہ ظاہر ہے آپ کا شکوہ اپنی جگہ، ظاہر ہے ہر شخص یہ چاہتا ہے کہ میکسیمم سپورٹ اسے ملے. لیکن ہم یہ بھی تو دیکھتے ہیں کہ جو پاکستان کا نام کہیں روشن کرتا ہے، واپس آتا ہے، ظاہر ہے پہلے آپ کو اپنے آپ کو اسٹیبلش کرنا ہوتا ہے، پہلے اپنے آپ کو منوانا ہوتا ہے کہ آپ کے اندر یہ ٹیلنٹ، یہ پوٹینشیل اینڈ یو ہیو ڈن دس. آپ نے بھی ایک میراتھن انٹرنیشنل کیا، آپ سیکنڈ کے لیے جا رہے ہیں. انشاءاللہ جب آپ اسی طرح نام بنائیں گے تو گورنمنٹ سپورٹ کرے گی. میرا سوال آپ سے یہ تھا، چونکہ ذرا یہ بحث چل نکلی ہے کہ گلہ اتنا زیادہ ہو جاتا ہے گورنمنٹ سے، اس وقت جو حالات ہیں اکانومی کے، گورنمنٹ کس طرح اور کس ڈومین میں کس کو کتنا سپورٹ کرے. میں جناب سے چاہتا ہوں کہ آپ نے اس سپورٹ کے لیے کس کو لکھا، کس سے بات کی، کہاں، کس فورم پر آپ گئے، یہ میں جاننا چاہوں گا آپ سے.
ہم دیکھیں شعیب بھائی، ہم موسٹلی جو اسپورٹس منسٹر ہے اس کو ہم لیٹر لکھتے رہتے ہیں، ہمارے کلب لیٹر لکھتا رہتا ہے کہ بھائی ہمارے پاس اتنے میراتھنرز ہیں، ہم لوکل ہم ڈومیسٹک یہاں پاکستان میں ایونٹ کرتے ہیں. ویری کیٹیگورک. آپ نے ایز این انڈیویجول، جو کہتے ہیں کہ شکوہ آپ کر رہے ہیں، ایز این انڈیویجول آپ نے اپنی اس میراتھن کے لیے جو کہ دبئی میں ہونے جا رہی ہے، اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کو فائنینشیل ایشوز ہیں، اگر آپ کو لگتا ہے تو، چونکہ ذرا اگر نہیں ہے تو پھر تو اچھی بات ہے، لیکن اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کو ہیں، آپ نے لیٹر کب لکھا اور کس کو لکھا اور کیا جواب آیا؟ نہیں، اس کے لیے میں نے ابھی لیٹر نہیں لکھا، لیکن بہت سارے لوگ جو ہیں وہ چاہ رہے ہوتے ہیں کہ ان کو اسپانسرشپ مل جائے، اسپانسر ملے تاکہ وہ جا سکیں. اب بہت سارے، میں آپ کو بتاؤں شعیب بھائی کہ پاکستان میں ایک لڑکا ایسا ہے جو اس وقت دنیا میں نمبر 1 پہ آ سکتا ہے، ٹھیک ہے، اس کی اسپیڈ اتنی اچھی ہے، وہ فل میراتھن میں اس کی اسپیڈ ایسی ہے کہ میں جہاں تک سمجھتا ہوں کہ اگر وہ کسی بھی انٹرنیشنل میراتھن میں جا کے پاکستان کو ریپرزینٹ کرے تو وہ نمبر 1 پوری دنیا میں یا سیکنڈ پہ ضرور آئے گا. لیکن وہ غریب لڑکا ہے، اس کو ابھی تک کہیں سے سپورٹ نہیں مل پائی، وہ نہیں جا پایا. لاسٹ ٹائم میں نے اس کو بولا بھی تھا کہ بھائی آپ کوشش کرو، وہ خود اسلام آباد میں ہوتا ہے، تو میں بولا جا کے ملو، کسی سے بات کرو، تاکہ آپ ایک بار انٹرنیشنل کسی بھی فورم پہ جا کے رن کر لو گے تو پھر آٹومیٹکلی آپ کا نام اوپر چلا جائے گا. لیکن وہ غریب لوگوں کی اتنی اپروچ نہیں ہوتی، وہ نہیں. اس کا بڑا آسان سا ایک تو آپ ضرور مجھ سے کانٹیکٹ نمبر ان کا شیئر کیجئے گا، ہم ان کو بلائیں گے بھی. اور دوسرا یہ کہ اٹس ناٹ جسٹ اباؤٹ گورنمنٹ سپورٹ. ہم تو دیکھتے ہیں وہ چاہے ریئل اسٹیٹ ہو، وہ چاہے ملٹی نیشنل کمپنیز ہو، وہ چاہے اور ادارے ہو، سپورٹ کرتے ہیں. سپورٹس کو ہر کوئی سپورٹ کرتا ہے اور اس کو سپانسر کر رہے ہوتے ہیں. آپ اپنے باکسرز دیکھ لیں، کک باکسنگ دیکھ لیں، ہر جگہ سپورٹ ہے. ہاں میں ضرور کہوں گا کہیں پر نہیں بھی ہوگی، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ نہیں ہوتی. تو ہم اس کو اس لیے اتنا ڈسکس کریں تاکہ یہ رائے نہ قائم ہو جائے کہ یہ سپورٹ نہیں ہوتی، چاہے گورنمنٹ ہو. ہمارے پاس منسٹر آ چکے ہیں، انہوں نے خود ایک جملہ بڑا اہم کہا تھا کہ اگر کوئی اپنے آپ کو منوا رہا ہے کسی بھی ڈومین میں، ہم سپورٹ کریں گے. تو وہ جو آپ نے جس کا ذکر کیا، ہم ضرور کنیکٹ کریں گے ان کو جی منسٹر صاحب سے، اور اس کو ڈسکس کریں گے کہ کیسے وہ پاکستان کا نام روشن کر سکتے ہیں. اگر آپ اتنا ان کے لیے ہائے بول رہے ہیں تو ہم ضرور اس پہ بات بھی کریں گے. اچھا، اب یوسف صاحب یہ تو ہو گئی ایک علیحدہ بات چیت. اب ذرا آپ یہ بتائیں کہ فٹ رہنے کے لیے کیا کھاتے ہیں؟ بہت زبردست سوال ہے. کچھ لوگ کھانا کھاتے ہیں فٹ رہنے کے لیے، کچھ صرف فٹ رہتے ہیں اس کے لیے کم کھانا کھاتے ہیں. کچھ لوگ زیادہ کھاتے ہیں کہ اس کے بعد رننگ کرنی ہے، وہ جتنا کھانا کھا لیا ہے اس کے بعد رننگ کر لیتے ہیں کہ چلیں ایک لیول کر لیتے ہیں اپنے آپ کو. میں ایک آفس ورکر ہوں، 9 to 5 میری آفس جاب ہے. میں آفس جاب کے بعد ڈیلی میں 5:30 سے لے کے رات 9 بجے تک اپنی ایکسرسائز کرتا ہوں، ٹریننگ کرتا ہوں، رننگ کرتا ہوں، اور میں ساری چیزیں فالو کرنے، جم کرنے کے بعد پھر 9 ساڑھے 9 بجے گھر جاتا ہوں. تو میں بہت ساری چیزیں مجھے اوائڈ بھی کرنی پڑتی ہیں، کھانے میں بھی بہت ساری چیزیں مجھے چھوڑنی پڑتی ہیں، کمپرومائز کرنا پڑتا ہے سم ٹائم، کیونکہ اگر آپ مجھے فٹ رہنا ہے تو مجھے یہ چیزیں چھوڑنی پڑتی ہیں. مجھے بہت ساری سخت ٹریننگ کرنی پڑتی ہے. رننگ ایک ایسا اسپورٹس ہے جس میں آپ کو وہ بہت سخت ٹریننگ ہے، تو اس لیے مجھے بہت ساری چیزوں سے دور رہنا پڑتا ہے. مجھے رات کو پارٹیز چھوڑنی پڑتی ہیں، مجھے ٹائم پہ سونا پڑتا ہے. اگر میں ٹائم پہ نہیں سوؤں گا تو صبح میں اٹھ کے رن نہیں کر پاتا. نیند مجھے اپنی 6-7 گھنٹے پوری کرنی پڑتی ہے صبح مجھے لانگ رن کرنے کے لیے. تو یہ بہت ساری چیزیں ہیں جو ساری چیزیں مل کے پھر ایک چیز بنتی ہے. اگر کوئی بندہ بولے کہ صرف رننگ بہت ایزی گیم ہے، اٹھے شوز پہنے بھاگنا شروع کر لیا، تو یہ ایسا نہیں ہے. اس میں بہت ساری چیزیں کاؤنٹ کرتی ہیں. لیکن یہ تو اچھی بات ہے کہ آپ کی ہیلدی روٹین ہے، آپ خواہ پارٹیز میں وقت ضائع نہیں کرتے اپنا، بھاگتے ہیں آپ، صحت بھی آپ کی اچھی رہتی ہے. تھینک یو سو مچ، ساتھ موجود تھے، اپنی روٹین ہم سے شیئر کر رہے تھے. اور اب ذرا بڑھتے ہیں آگے اگلے موضوع کی طرف، اور جو ہے اقبال سے جڑا. اور آج پھر ہم اقبال سے متعلق جب بات کریں گے تو اس میں ہماری کوشش ہے کہ اقبال نے اپنے کلام میں جہاں جہاں عورت کا ذکر کیا ہم اس کی بات کریں گے. عورت کی تعلیم کے کیسے اقبال حامی، کیسے عورت کا مختلف انداز میں انہوں نے ذکر کیا، عزت کے ساتھ، احترام کے ساتھ. کبھی عورت کی جفا کشی اور دلیری پر داد تحسین دیتے ہیں تو کبھی تعلیم و تربیت کی طرف وہ توجہ دلاتے ہیں. ان کی یعنی عورتوں کی شجاعت، ان کی بہادری،
ان کی عزت اور احترام، ان کا عکس ہمیں اقبال کے کلام میں جا بجا نظر آتا ہے۔ اقبال نے فاطمہ بنت عبداللہ کو شجاعت کی مثال کہا تھا، جو پہلی جنگ عظیم کے وقت غازیوں کو پانی پلاتے شہید ہوئی تھی۔ تو آج اسی موضوع پر گفتگو کریں گے، ہمیں جوائن کریں ڈاکٹر نورید فاطمہ صاحبہ۔ بالکل، ڈاکٹر نورید فاطمہ صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں، تو ان سے جانتے ہیں کہ اقبال نے اپنی والدہ کا ذکر اپنی شاعری میں کس طرح کیا، اور عورت کو کیا مقام سمجھتے تھے، ان کی نظر میں کیا تھا، ہمارا مذہب جو ہمیں مقام دیتا ہے اس کو کیسے نریٹ کیا اقبال نے۔ نورید فاطمہ صاحبہ السلام علیکم، کیسی ہیں آپ؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمدللہ میں بالکل ٹھیک ہوں، بہت شکریہ کہ آج آپ نے مجھے اتنے خوبصورت موضوع پہ مدعو کیا اور ایک عورت کو عورت کے حوالے سے بات کرنے کے لیے بلایا۔ کیا بات ہے، بہت خوبصورت نام آپ کا، بڑا ڈیفرنٹ، مجھے بڑا اچھا لگا، نورید فاطمہ۔ نورید صاحبہ یہ فرمائیے گا کہ اقبال کے نزدیک عورت کون ہے، اس کی پہچان کیا ہے، اس کی شناخت کیا ہے؟ بہت ہی خوبصورت آج کا موضوع بھی ہے اور آپ کا سوال بھی ہے، اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ سب سے پہلے مجھے پی ٹی وی نیوز کا شکر گزار ہونا ہے، جنہوں نے علامہ اقبال رحمہ اللہ کی فکر کو، ان کی سوچ کو تعمیر معاشرہ کے لیے اس طرح سے اپنی ٹرانسمیشن کا حصہ بنایا کہ ہم ڈیلی ویجز پہ دیکھ رہے ہیں کہ آپ لوگ ڈیفرنٹ جو ہیں علامہ اقبال کی جو شخصیت ہے ان کے پہلو اور ان کی جو فکریات ہیں ان کے پہلوؤں سے متعلق جو ہے نئے نئے موضوعات کو لاتے ہیں، اور یہ نئے موضوعات اس وجہ سے ہمیں لگ رہے ہیں کیونکہ اب ان پہ اکثر بات نہیں ہوتی۔ تو عورت کے حوالے سے جیسا کہ علامہ اقبال نے یہ فرمایا کہ وجود زن سے ہے تصویر کائنات میں رنگ، اسی کے ساتھ سے ہے زندگی کا سوز دروں، تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ اس ایک شعر میں علامہ نے وجود نسواں کے اوپر اتنا بڑا احسان کیا کہ اس کو اس پوری کائنات کا حسن اور اس کی تکمیل اور اس کی تصویر میں وہ آرائشی رنگ کے طور پر علامہ نے ثابت کیا کہ جو مجھے ماضی قریب میں کسی اردو دان شاعر یا کسی فارسی دان شاعر کے ہاں ایسا خیال اور تخیل نہیں ملتا۔ تو سب سے پہلے تو میں علامہ اقبال کی شکر گزار ہوں، اور آپ دیکھیے کہ علامہ اقبال نے اپنی پوری شاعری کے اندر، آپ کی پوری نثر کے اندر، آپ کے جو خطبات ہیں، آپ کے جو مکاتیب ہیں، ان کے اندر اگر ہم دیکھیں تو عورت کو ایک وہ مقام اور ایک وہ وقار اور وہ عزت اور توقیر عطا کی ہے کہ جو کسی اور شاعر کے ہاں ہمیں نہیں ملتی۔ بلا مبالغہ ایسا نہیں ہے کہ میں چونکہ اقبالیات کی ایک طالب علم ہوں اس وجہ سے میں یہ بات کر رہی ہوں، میں یہ اوپن چیلنج دیتی ہوں تمام اردو دان طبقے کو اور تمام فارسی دان طبقے کو کہ آپ شروع ہو جائیں بر صغیر کے تمام شعراء، تمام فلاسفرز، تمام رائٹرز کو آپ سامنے رکھیں، کسی کی شاعری کے اندر آپ کو وہ رنگ نہیں ملے گا جس کے بارے میں ابھی بات ہو رہی تھی کہ علامہ اقبال نے عورت کو ایک مجاہدہ کے طور پر بھی دیکھا، اس کو ایک تخلیق کار کے طور پر، زمین پر اللہ کے نائب کے طور پر بھی دیکھا، پھر اس کو تعمیر معاشرہ کے لیے وہ رول پلے کرتے ہوئے بھی دیکھا کہ جو فاطمہ بنت عبداللہ کا تھا۔ تو میری نظر میں علامہ اقبال نے عورت کو ایک پورا وجود تسلیم کرنے کے بعد اس کو وہ وقار، وہ توقیر، وہ عزت اور وہ مقام عطا کرنے کی کوشش کی ہے کہ جو اس زمانے میں مفقود ہوتا جا رہا تھا جب علامہ نے آنکھ کھولی۔ اور یہ تو سلمہ وہ دور تھا کہ جس دور کے اندر آپ دیکھیے کہ مغربی تہذیب کی یلغار بر صغیر کے اوپر بھی اس طرح سے تھی کہ جو عورت کو جن سے بازار بنانے کے چکر میں تھے، وہ دوبارہ جس کو شمع حرم بنا کر اسلام نے عزت بخشی تھی ماں کے درجے میں، اور جس ماں کا تذکرہ علامہ ماں کا خواب کی شکل میں بھی کرتے ہیں، اپنی والدہ کے لیے والدہ مرحومہ کی یاد میں اس نظم کے اندر بھی کرتے ہیں، اور جا بجا انہوں نے ماؤں کو خراج تحسین پیش کیا۔ ان تمام علامہ کے جو اشعار ہیں ان کے اندر جو ہمیں فلسفہ نظر آتا ہے وہ سب سے پہلے اس تقدس کو جو ہے وہ اس معاشرے کے اندر رواج دینے کی بات کرتا ہے، جو کہ اب اس وقت کی بھی ضرورت ہے، اور ہر آنے والے وقت میں اگر کوئی یہ چاہتا ہے کہ ماں کی آغوش کو وہی پہلی درسگاہ بنایا جائے جو ہونی چاہیے تھی، تو پھر ہمیں علامہ کی سوچ سے اتفاق کرنا پڑے گا اور اس کو رواج دینا پڑے گا۔ میں اپنی بات شروع کروں گی سیدات النساء رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، اور آپ دیکھیے سلمہ کہ اللہ تعالیٰ کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم زمین پر نظام کائنات کو لانے والے اور خدائی نظام کو نافذ کرنے والے ہیں، تو آپ کے آنے سے پہلے عورت کی کیا حالت تھی کہ اس کو ایک
جنس کی طرح سے بیچا اور خریدا جاتا تھا. پھر آپ نے عورت کو بحیثیت ماں کے، بیٹی کے، بیوی کے اور اس معاشرے میں ایک ورکنگ لیڈی کے طور پر جس طرح سے عزت اور توقیر عطا کی، وہ ایک پوری اسلام کی ہسٹری ہمارے سامنے ہے. لیکن اس کے بعد آپ دیکھیے کہ وہ دور بھی پھر جو ہے زمین و آسمان کی آنکھ نے دیکھا کہ جب عورت کو دوبارہ سے بیچا اور خریدا جاتا ہے. اور جس ہم بات کر رہے ہیں کلچر کی برِ صغیر کے، اس کے اندر تو عورت کو زندہ تک جلا دیا جاتا تھا. تو اس معاشرے کے اندر عورت کو دوبارہ سے اس کے وقار کو بحال کرنے کے لیے سب سے پہلی خاتون جس کا علامہ اقبال رحمہ اللہ تذکرہ کرتے ہیں وہ سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا ہیں. اور اس سے پہلے علامہ نے جو تنقید کی، علامہ ہی کے الفاظ میں وہ فرماتے ہیں: ہند کے شاعرو صورت گرو افسانہ نویس، آہ بیچاروں کے اعصاب پہ عورت ہے سوار. تو وہ عورت جس کو وجود سے الگ کر کے ایک جنس بنا دیا گیا تھا، علامہ نے دوبارہ اس کو ایک وجود بخشا. اور اس کے بعد اس وجود کو عزت اور توقیر کس طرح سے عطا کی کہ سب سے پہلے اس خاتون کا تذکرہ کیا، اس ہستی کا تذکرہ کیا کہ جو وجہ وجود کائنات کے جگر کا ٹکڑا ہے اور وہ جو اسوائے کامل بطول کا درجہ رکھتی ہیں. علامہ کیا فرماتے ہیں کہ مریم از یک نسبت عیسیٰ عزیز، از سے نسبت حضرت زہرا عزیز، نور چشم رحمت للعالمی، آ امام اولین و آخرین، اور بانوئے آ تاجدار حل عطا، مرتضی مشکل کشا شیر خدا. اب یہاں 3 جہاد سے عورت کا تذکرہ، سیدۃ النساء خاتون جنت، جگر گوشہ رسول حضرت فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کی نسبت سے علامہ نے فرمایا کہ سب سے پہلی عورت کی نسبت کیا ہوتی ہے کہ وہ ایک بیٹی ہوتی ہے. اور یہ بیٹی رحمت بیٹی بن کر کس کے گھر میں آئی ہے؟ رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں. یہ آپ نے نسبت قائم کر کے ایک مسلمان کو یاد دلائی ہے کہ ایک وقت میں تو بیٹیوں کو زندہ دفن کیا جاتا تھا، اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب رحمت للعالمین بن کر تشریف لائے تو آپ اسی بیٹی کے اکرام میں اٹھ کے کھڑے ہوتے، آگے بڑھ کے ان کا استقبال کرتے، ان کے ماتھے پر بوسہ دیتے، اپنی چادر بچھا کر اپنی شہزادی کو اس پر بٹھاتے اور کیا فرماتے: فاطمہ آپ پر میرے ماں باپ قربان. اس کے بعد عورت کا دوسرا وجود شوہر کے گھر میں جا کر بحیثیت بیوی کے تسلیم کیا جاتا ہے. اور بانوئے آ تاجدار حل عطا، وہ جو ایک کامل دین، مکمل دین، جس کو کہا کل ایمان کل کفر کی طرف جا رہے ہیں، جب ابن عبد ود کے مقابل مولائے کائنات شیر خدا کرم اللہ وجہ الکریم بڑھے تو جن کو کل ایمان کہا، ان کے گھر کی رونق اور ان کے ایمان کو مکمل کرنے والی جس بیوی کی مثال مسلمان عورت کے طور کو آج دی، اس کا نام سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا. یہیں سے ہم کنٹینیو کریں گے ایک بریک کی طرف. نیوز بریک، واپس آتے ہیں، ساتھ رہیے. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. ڈاکٹر نورید فاطمہ صاحبہ ساتھ موجود ہیں، اور ہم بریک پر جانے سے پہلے اقبال نے جو کلام میں خواتین کا تذکرہ کیا، کس کس انداز سے کیا اور کہاں کہاں پر کیا، اس پر ہم بات کر رہے تھے، اور مختلف جو کردار خواتین کے رہے اس پر وہ گفتگو کرتی. ڈاکٹر نورید صاحبہ پلیز اپنی بات مکمل کیجیے گا جہاں سے تسلسل ٹوٹا تھا. بہت شکریہ. میں بات کر رہی تھی علامہ اقبال نے جس ہستی کو سب سے پہلے خواتین کے لیے رول ماڈل کے طور پر پیش کیا وہ خاتون جنت حضرت فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کی ذات ہے. ہم نے بات کی کہ سیدہ مریم کی ایک نسبت تھی اور حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کی 3 نسبتیں علامہ اقبال نے بیان کی ہیں. پہلی نسبت آپ بطور بیٹی کے رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی قابل فخر وہ شہزادی ہیں کہ جو خواتین جنت کی سردار ہیں اور ہمارے لیے رول ماڈل ہیں. دوسری حیثیت بطور بیوی کے کہ مولا کائنات حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کی آپ وہ زوجہ ہیں کہ جو ان کے ایمان کی تکمیل کا باعث بنی، جو خود کل ایمان ہیں. اور آپ کی تیسری نسبت کیا ہے کہ مادر آن مرکز پرکار عشق، مادر آن کارواں سالار عشق، کہ آپ سیدنا امام حسن اور سیدنا امام حسین علیہ السلام کی
وہ ماں ہیں جنہوں نے 2 ایسی ہستیوں کو اپنی گود میں اپنے دودھ سے پروان چڑھایا کہ ایک نے شہادت سری اور ایک نے شہادت جہری کی شکل میں اس امت محمد یا علی صاحب الصلاۃ کے جوانوں کے لیے وہ ٹرینڈ سیٹ کیا کہ پھر اسلام کو زندہ کر دیا. اور اس کے بعد علامہ کیا فرماتے ہیں کہ مزرعہ تسلیم را حاصل بطول مادرہ را اسوہ کامل بطول، کہ یہ سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کی ذات ہے کہ جو ماؤں کے لیے، بیویوں کے لیے، بیٹیوں کے لیے، عورت کے ہر روپ میں اس کے لیے رول ماڈل ہے. کیوں؟ اس لیے کہ سیرت فرزند ہا از امہات جوہر صدق و صفا از امہات، کہ جو ماؤں کی سیرت ہوتی ہے، جو ان کا کیریکٹر ہوتا ہے. انہوں نے تو اپنے گھر میں بھی یہ دیکھا تھا شعیب کہ ان کی والدہ ایک بہت سادہ سی خاتون تھی، مگر وہ کس طرح ایک پاک باز متقی پرہیزگار خاتون ہونے کے ناطے سے اولاد کی تربیت میں اس طرح سے کانشیس رہیں کہ انہوں نے سیالکوٹ میں بیٹھ کر ایک دور افتادہ علاقے سے تعلق رکھنے کے باوجود ایک ایسا جوان، ایک ایسا فلسفی، ایک ایسا شاعر، ایک ایسا مدبر، ایک ایسا مفسر، ایک ایسا مفکر امت محمدیہ علی صاحب الصلاۃ کو دیا کہ جو آفاقی پیغام لایا. تو علامہ نے تو یہ دیکھا کہ جو ماؤں کا صدق و صفا ہوتا ہے، جو ان کی کیریکٹرسٹکس ہوتی ہیں، وہ آگے اولاد کے اندر آتی ہیں. تبھی علامہ نے آج کی مسلمان عورت کے لیے ایک اور فاطمہ جو سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کی طرح مردوں کے لیے جو ہے وہ ٹرینڈ سیٹر بنی، اور ان کا علامہ اقبال اپنے کلام میں تذکرہ کرتے ہیں، اور وہ ہیں فاطمہ بنت خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہن. ان کے بارے میں علامہ فرماتے ہیں کہ زشام ما بیروں آور سحر را بے قرآن باز خواں اہل نظر را تمی دانی کے سوز قرآت تو دیگر گوں کرد تقدیر عمر را، کہ اے آج کی مسلمان بہن، اب بات ماں اور بیٹی اور بیوی تک نہیں، اب بہن کے روپ میں ایک عورت کیا کر سکتی ہے. علامہ اقبال آج کی مسلمان بہن کی اس کردار اور اس سوچ کو تحرک دینے کے لیے فرما رہے ہیں کہ اے مسلمان عورت، لگتا ہے تجھے یاد نہیں فاطمہ بنت خطاب نے مکہ کے اندر اپنے گھر میں قرآن کریم کی جو تلاوت کی تھی اور قرات کا جو سوز اس کی اس تلاوت میں تھا، اس نے وقت کے جو اس وقت کے سب سے بڑے اسلام کے دشمن بن کر تلوار سونت کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف نکلے تھے، جو جلالی شان رکھتے تھے، سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دل کو کس طرح سے بدل کے رکھ دیا کہ ان کی تقدیر کو ہی بدل دیا. تو اب پیغام کیا دیتے ہیں کہ بطول باش پنہا شو ازیں اثر کہ در آغوش شبیر بگیری، کہ اے آج کی مسلمان عورت، چاہے تو ماں ہے، چاہے تو بہن ہے، چاہے بیٹی ہے، چاہے بیوی ہے، کسی بھی روپ، کسی بھی رشتے میں کہیں پر بھی ہے، تیرا کردار کیا ہونا چاہیے کہ تو سیدہ فاطمہ بطول سلام اللہ علیہا کی طرح اپنے آپ کو زمانے کی گرد سے ڈھانپ لے، اس کی نگاہوں سے چھپا لے، مغربی تہذیب کی یلغار سے اپنے آپ کو بچا لے. اور پھر علامہ یہاں پر کیوں مغربی تہذیب کہ بالمقابل سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کا اسوہ لائے ہیں؟ اس لیے کہ زمین پر عورت کو اللہ تعالیٰ نے اپنا نائب بنا کر خلقت کے اس کام کے اندر اپنے ساتھ شمار میں رکھا کہ جس میں وہ ایک ماں بن کر اپنی نہ صرف کوکھ سے آنے والی نسلوں کو جنم دیتی ہے، بلکہ اس کی گود کے اندر ان ماؤں کی تربیت ہوتی ہے، ان بچوں کی تربیت ہوتی ہے. تو علامہ فرماتے ہیں کہ اگر تو سیدہ فاطمہ بطول کے اسوہ پر چلے گی تو تیری گود میں شبیر جیسے بیٹے پیدا ہوں گے، پھر ان کے خون کے اندر وہ حدت اور وہ حرارت ہوگی. پھر اس کے بعد علامہ ایک تیسری فاطمہ کا تذکرہ کرتے ہیں جس کا انٹرو میں آپ نے بھی ذکر کیا، فاطمہ بنت عبداللہ. اب دیکھیے علامہ اقبال رحمہ اللہ کی نظر میں ویسٹ بھی ہے، ایسٹ بھی ہے، پوری تاریخ ہے، اور اس تاریخ سے وہ مثالیں نکال کر لائے ہیں کہ جو مجاہدات امت کی مثالیں ہیں، جو آج کی مسلمان عورت اس کے لیے رول ماڈل کے طور پر ہمارے سامنے وہ ہونی چاہیے. آپ اس فاطمہ بنت عبداللہ کے بارے میں کیا فرماتے ہیں؟ فاطمہ تو آبروئے امت مرحوم ہے، ذرہ ذرہ تیری مشت خاک کا معصوم ہے. پھر آپ فرماتے ہیں کہ رقص تیری خاک کا کتنا نشاط انگیز ہے، ذرہ ذرہ زندگی کے سوز سے لبریز ہے. اور فاطمہ گو شبنم افشاں آنکھ تیرے غم میں ہے، نغمہ عشرت بھی اپنے نالائے ماتم میں ہے. بات یہی ختم نہیں کرتے. اس کے بعد علامہ اقبال آج کی وہ عورت جس کو مغربی ایجنڈے کے تحت دوبارہ شمع محفل سے جن سے بازار بنانے کی طرف لے جایا جاتا ہے، علامہ اس سے ایک سوال پوچھتے ہیں، اور وہ علامہ اس کو کہتے ہیں کہ اے مسلمان عورت،
تو جانتی ہے کہ تیرا وجود اس کائنات کی بہترین تصویر ہے، مگر اس کے بعد فرماتے ہیں کہ مکالمات فلا طولن لکھ سکی لیکن اسی کے شعلے سے ٹوٹا شرار افلاطون۔ اب اے مسلمان عورت تو یہ تو بتا کہ آغوش صدف جس کے نصیبوں میں نہیں ہے وہ قطرہ نیساں کبھی بنتا نہیں گوہر، کہ اگر ایک قطرہ پانی کا اس کو اگر صدف کی آغوش نہ ملے تو وہ کبھی بھی موتی اور در نایاب نہیں بنتا۔ تو اے آج کی مسلمان عورت، تیری گود میں پروان چڑھنے والا وہ بچہ اگر اس کو سیدۃ النساء رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسی ماں کی گود نہیں ملے گی تو وہ شبیر کیسے بنے گا؟ پھر اس کے بعد علامہ فرماتے ہیں کہ تعلیم صرف مرد کا حق نہیں، عورت کا بھی حق ہے، مگر علامہ عورت کی اس تعلیم کی بات کرتے ہیں کہ جس علم کی تاثیر سے زن ہوتی ہے نازن، اس کو نگیٹ کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ جس علم کی تاثیر سے زن ہوتی ہے نازن، کہتے ہیں اسی علم کو ارباب نظر موت۔ اور پھر فرماتے ہیں کہ یہ جو تعلیم میں تفاوت ہے کیوں ہے؟ اس لیے کہ ایک تعلیم ایسی ہے کہ جو آزادی کے نام پر عورت کو اپنی بنیادی ذمہ داریوں سے اٹھا کر بازار میں لا کر شو پیس بنا کر اور دوبارہ جن سے بازار بنانا چاہتی ہے۔ ہم اس تعلیم کی بات نہیں کرتے، ہم اس خودی کی بات نہیں کرتے جس خودی کے بعد عورت اپنے وجود کے بنیادی تقاضوں کو اور اس کردار کو اور اس فعالیت کو بھول جاتی ہے کہ جس میں وہ قوموں کی ترقی اور ان کی تربیت کی ذمہ داری اس کو سونپی گئی ہے۔ تو علامہ کیا کہتے ہیں کہ علامہ اسی شعر میں آگے کہتے ہیں کہ بیگانہ رہے دین سے اگر مدرسہ زن ہے عشق و محبت کے لیے علم و ہنر موت، کہ تمہاری تہذیب جو مغربی تہذیب ہے اس کا تو میں آج ہی راز پھوڑ دوں۔ وہ کہتے ہیں تمہاری تہذیب اپنے خنجر سے آپ ہی خودکشی کرے گی، جو شاخ نازک پہ آشیانہ بنے گا ناپائیدار ہوگا، کہ یہ تہذیب تو بہت جلد دیوار چاٹ کے واپس آنے والی ہے اور اس کی عملی شکل آج ہمارے سامنے ہے۔ آج ویسٹ اپنی کئی چیزوں کے اوپر خود نوحہ کنا ہے۔ آج وہاں ولدیت کے خانے میں کسی کا جب نام نہیں ہوتا تو وہاں کی مسلمان جو غیر مسلم رائٹرز ہیں وہ یہ لکھنے پر مجبور ہیں کہ اگر میں بیوی نہیں بن سکتی تو کیا ہوا، میں ماں تو بن سکتی ہوں۔ علامہ اقبال جاوید نامہ کے اندر مغرب مریخ کے اوپر جا کر اس جھوٹی مدعی نبوت جو عورت تھی، جو دوشیزہ تھی، اس کی مثال لائے ہیں اور علامہ فرماتے کہ یہ وہ مغرب زدہ ذہنیت ہے کہ جس کے تحت ایک مسلمان عورت کو کہا جاتا ہے کہ یہ جو مرد تم سے محبت کا تقاضا کرتا ہے یہ تو تمہیں اپنے جام میں اور اپنے دام میں گرفتار کرنا چاہتا ہے، یہ تو تمہیں تمہاری اصلیت سے دور کرنا چاہتا ہے، تمہیں یہ قید کرنا چاہتا ہے۔ اور آپ دیکھیے آج اسی طرح کے افکار کو پروان چڑھانے کے لیے ویسٹ اپنا پورا زور لگا رہا ہے۔ آج علامہ کی فکر کو طاق اور جو ہے وہ الماریوں کی زینت بنانے کی کوشش ہو رہی ہے۔ تو اس دور کے اندر میں یہ سمجھتی ہوں کہ عورت کے وجود کو اگر ہمیں دوبارہ سے فعال کرنا ہے تو ہمیں علامہ اقبال رحمہ اللہ کی اس سوچ کو دوبارہ پروان چڑھانا ہوگا۔ اور اس سلسلے میں میں آج ایک کتاب کا حوالہ ضرور دینا چاہوں گی۔ پروفیسر ڈاکٹر بصیرہ امبرین صاحبہ کی یہ کتاب ہے اقبال وجود زن اور تصویر کائنات۔ اس موضوع پر یہ ایک بہت خوبصورت کتاب ہے، مسلمان ماؤں کو، بہنوں کو، بیٹیوں کو یہ کتاب ضرور پڑھنی چاہیے اور ان کو اپنے اس کردار کی طرف دوبارہ واپس آنا ہے جس کو علامہ اقبال کیا کہتے ہیں کہ عورت اپنے کردار کو سمجھ، کیوں قوم را اصل کردار ہے، جو ان کا اصل رول ہے، جو ان کی اصل رسپانسبلٹی ہے۔ بہت شکریہ، بہت اچھے لفظوں کا چناؤ کر کے آپ نے اس ٹاپک پر آج ہم سے گفتگو کی۔ ناظرین ایک بریک کی طرف بڑھیں گے، واپس آئیں گے، ساتھ رہیے۔ نیا ہے جذبہ، نئی ہے امنگ، خبر کے ساتھ اس پر ہو اظہار خیال، دیکھنی ہوگی درآمد سے برآمد تک کی صورتحال، کون سی کرنسی ہے اپ، کون سی ڈاؤن،
खुद निसारी कैसे हासिल की जाए? रखते हैं नजर रियल एस्टेट से लेकर कमोडिटीज के उतार चढ़ाव तक। बिजनेस की होगी बात माहिरीन के साथ। वेलकम बैक जनाब, बड़ा ज़बरदस्त एक टॉपिक जो कि बड़ा इंटरेस्टिंग भी है। टॉपिक ये है कि जनाब आप यूनिवर्सिटी से बड़ी अच्छी तालीम हासिल करते हैं और उसके बाद आप हर जगह पे अपना CV भेजते हैं, साथ एक एप्लीकेशन भेजते हैं, पता लगता है नौकरी नहीं हो रही, तो कौन सी ऐसी स्किल्स होती हैं जो जॉब के लिए रिक्वायर्ड होती हैं और क्या हमारी यूनिवर्सिटीज़ जो तालीम दे रही हैं उसके अंदर वो स्किल सेट दिया जाता है स्टूडेंट्स को कि वो एंटरप्रेन्योर बन सके या वो मुलाजमत के मौक़ों से मुस्तफ़ीद हो सकें, या उसके लिए उनको अलहदा से कोर्सेज करने पड़ते हैं। इवन अगर बिजनेस के लिए भी कोई कोर्स डिजाइन किया जाता है, क्या इस बात का ख्याल रखा जाता है कि ये जो बिजनेस से रिलेटेड चीजें हम पढ़ा रहे हैं इनकी प्रोफेशनल लाइफ में काम आएंगी या जाते ही पहले दिन इनकी जॉब हो जाएगी? इस टॉपिक पे आज हम बात करने यस, और इसके साथ साथ यूनिवर्सिटीज़ में जो इंक्यूबेशन सेंटर्स हैं ये कितने अहम होते हैं एंटरप्रेन्योर्स बनने और बनाने के लिए। तो इसके लिए आज हम जिस यूनिवर्सिटी से मुतालिक बात करेंगे वो नई सी यूनिवर्सिटी है लेकिन बहुत परफज़ा मकाम पर बनाई गई है। जनाब मरी में है ये कोस्टार यूनिवर्सिटी, इसकी हम बात कर रहे हैं और इनके वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर सैयद हबीब बुखारी साहब ने आज हमें प्रोग्राम में ज्वाइन किया, उनसे हम गुफ्तगू करेंगे। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप? जी वालेकुम सलाम शुएब, बहुत शुक्रिया फॉर हैविंग मी। तो मौसम कैसे है उधर? इट्स वेरी कोल्ड, वेरी चिली। तो आज इस्लामाबाद में बहुत ठंड है तो नहीं, आप सर अगर वहाँ से आए तो फिर ये मौसम बेहतर है, ये मौसम बेहतर है। इस्लामाबाद आके तो आपको लग रहा होगा किसी मैदानी इलाके में आ गए हैं। जी आई एम फीलिंग मच बेटर जी। वो बहुत ही इस वक्त तो शिद्दत का मौसम जैकबाबाद फील हो रहा होगा। नहीं मरी से आने के बाद बर्फ से आए ना। 22 को हमने क्लोज इसलिए कर देते हैं, हम सेमेस्टर अपना जी 2 महीने की छुट्टियां में चले जाते हैं। हमारी एकेडमिक एक्टिविटीज बिल्कुल वो जो समर वाला है वो वहाँ पे हम इस पे शुरू कर देते हैं। ओके, ज़ाहिर है वहाँ के डायनामिक्स को समझते हुए, एनवायरनमेंट को समझते हुए अपना सारा प्लान करना है, बट इट्स टफ इन विंटर्स। बट ये कितनी बड़ी ज़रूरत वहाँ थी सर मरी में गलियात के लिए, आसपास इलाकों के लिए? ज़ाहिर है पहले अगर वो इस्लामाबाद आ रहे हैं, किसी और शहर में जा रहे हैं बच्चे पढ़ने के लिए, अब वहीं पर उनकी तालीम का इंतज़ाम, ये कितना अच्छा स्टेप लिया गया? इसमें तो कोई दो राय नहीं है कि वो जो टफ एरियाज है ना, पहाड़ी इलाके हैं, वहाँ ख़ास तौर पे बच्चियों के लिए एक्सेसिबिलिटी को यकीनी बनाना बहुत ही ज़रूरी था। और उसका जो एक सबूत है हमारे पास इस वक्त तकरीबन 75% बच्चियाँ एनरोल्ड हैं जो हमारे डिफरेंट प्रोग्राम्स हैं। इस वक्त टोटल स्ट्रेंथ तकरीबन जो हमारा ये दूसरा लास्ट ईयर वी स्टार्टेड, मार्च में मैंने ज्वाइन किया, तो ये हमारे जो एकेडमिक प्रोग्राम्स हैं अंडर ग्रेड और ग्रेजुएट, इस दफ़ा हमने कुछ प्रोग्राम शुरू किए तो उस वक्त तकरीबन 1000 के करीब स्ट्रेंथ है और उसमें आप इमेजिन कर लीजिए 700 के करीब जो बच्चियाँ हैं। ओके, और वो मुख्तलिफ, और वो मोस्ट ऑफ देम आर फ्रॉम दैट एरिया। और बाहर से भी अब आ रहे हैं, हमारे पास कोई तकरीबन 15% बच्चे जो हैं वो मुल्क के दूसरे हिस्सों से भी आ रहे हैं। कोटा है कोई? नहीं, ओपन मेरिट पे ओपन मेरिट पे बिल्कुल आओ। उसमें हमारे पास बलूचिस्तान से भी बच्चे हैं, हमारे पास KPK से भी हैं, पंजाब, इवन इस्लामाबाद से भी कुछ बच्चे आ रहे हैं प्रोग्राम्स के अंदर। और डिपार्टमेंट्स कौन? अच्छा, डिपार्टमेंट्स हमारे पास इस वक्त जो 25 अंडर ग्रेड के प्रोग्राम चल रहे हैं और उसमें 3 जो है ग्रेजुएट प्रोग्राम्स हैं। मैं फ्लैगशिप जो प्रोग्राम्स हमारे को आपको बताए देता हूँ, उसमें टूरिज्म एंड हॉस्पिटैलिटी मैनेजमेंट सर फहरिस्त है जी। इसमें मास्टर्स, हमारी दूसरी यूनिवर्सिटी जिसने मास्टर्स शुरू किया है पूरे मुल्क में, और इस वक्त इसका बड़ा ह्यूज गैप वाज देयर टू ट्रेन स्टूडेंट्स एट दैट लेवल। तो उससे पहले हमने अंडर ग्रेड शुरू कर रखा है उस एरिया में। फिर फॉरेस्ट्री का है शोबा, एनवायरमेंटल साइंसेज है, एलाइड हेल्थ का एक शोबा है, मेडिकल लैब टेक्नोलॉजी जिसमें काफ़ी सारी स्किल्स हम बच्चों को दे रहे हैं टू मेक देम एम्प्लॉयबल। तो वो एरियाज़, इसी तरह हमारे पास कुछ कंप्यूटर साइंसेज का बड़ा अच्छा शोबा है, प्लांट साइंसेज के अंदर हॉर्टिकल्चर के शोबे को, और इस तरह के जो हमारे फ्रूट्स के हवाले से, हर्बल मेडिसिन के हवाले से, ये कुछ शोबे ऐसे हैं जो उस इलाके के हवाले से बड़े ही रेलेवेंट और मौजूद। बिल्कुल ठीक है। और शोबों से मुतालिक भी सर आपसे पूछेंगे एक चीज़ शुएब जो पार्ट ऑफ टॉपिक नहीं है, मेरे जहन में ऐसी एक आयत, मैंने सोचा कि डॉक्टर साहब से भी इस बारे में ज़रूर पूछेंगे कि हम देखते हैं कि डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ के जो स्टूडेंट होते हैं वो जब जॉब के लिए अप्लाई करते हैं उनमें कुछ डिफरेंस रखा जाता है। एक ऐसा शख्स जिसने मास्टर्स किया हो अल्लामा इकबाल यूनिवर्सिटी
یونیورسٹی سے یا کسی بھی دوسری یونیورسٹی سے, اور ایک ایسا شخص جس نے بحریہ سے پڑھا ہے یا جس نے قائد اعظم یونیورسٹی سے پڑھا ہے, اس کو پریفرنس دی جائے گی, اور وہ جس نے ڈسٹینس لرننگ سے پڑھا یا جو کوئی چھوٹی یونیورسٹی تھی, بہت بڑا نام نہیں تھا, فیس تو اس نے بھی پے کی, محنت اس نے بھی کی, لیکن وہاں پہ ڈفرینس رکھا جاتا ہے, اس کو پریفر کیا جاتا ہے جو بہت بڑی یونیورسٹی سے پڑھا ہو. کیا کورس کا ڈفرینس ہوتا ہے, کیا اسٹوڈنٹس بہت پالشڈ ہوتے ہیں, یا جنہوں نے زیادہ فیس دے کے پڑھا کیا ان کی ویلیو اس لیے زیادہ ہوتی ہے کہ انہوں نے فیسیں زیادہ بھری ہوتی ہے, اس کے پیچھے ریزن کیا ہوتی ہے یہ بھی جانیں گے, اور ساتھ ہی ساتھ پہ کورس ڈیزائننگ پہ بھی آئیں گے کہ جو ہمارے کورسز ڈیزائن ہوتے ہیں وہ کس لاجک کے ساتھ ہوتے ہیں. ایگزیکٹلی, اور یہ بھی کہ اب چونکہ نئی یونیورسٹی ہے, کیا طریقہ کار بھی نیا ہے, اور اس میں فیکلٹی کے حوالے سے کیا ہمارے پاس خبریں ہیں, فیکلٹی کہاں سے ہے؟ سر پلیز اپنی بات مکمل کیجیے. اس وقت ریئل پرابلم جو آپ نے سوال جس کی نشاندہی کی نا, تو جو پہلا آپ یونیورسٹیوں میں ڈفرینس جو رکھا جاتا ہے, ابتدائیہ دیکھیں یونیورسٹیز کا رول پہلے اس سے پہلے طے کر لیا نا یونیورسٹیز کا رول کیا ہے. اب ان ٹرمز آف کیپنگ ان ویو دا چینجنگ ورلڈ, جو پوسٹ کووڈ کے بعد اس وقت جو سینیریو ہے ڈیولپ ہو رہا ہے اور اس سے پہلے جو تھا, تو اب رولز تو یونیورسٹیز کا یہ ہے کہ دا ریئل پرابلم ود دا ٹیچرز اینڈ دا اسٹوڈنٹس کے وی ورک ان سائلوز. ہم بہت ہی ڈسکنیکٹ ہیں, یہ ڈاٹس کنیکٹ کرنے کی ضرورت ہے. سائلوز سے مراد یہ ہے کہ ہم اکراس دا ڈسپلن سوچنے کے قابل نہیں رہتے. یہ کریکولم کا پرابلم آ رہا ہے. اگر اکراس دا ڈسپلن اور ہولسٹک اپروچ کے ساتھ ایک پرابلم کو سمجھتے ہیں تو ہم پھر ایک اچھا رول پلے کر سکتے ہیں ان سالونگ دا ریئل. سر سوری ٹو انٹرپٹ یو, لیکن ٹیچرز کا رول بھی تو کہیں کہیں پہ ایک ولن سا ہوتا ہے نا. اسٹوڈنٹ ڈرتے رہتے ہیں, دوسری بار پوچھتے بھی نہیں ہے کہ بھئی ایک بار تو بتایا تھا. آپ وہ اسٹوڈنٹ نہیں آ رہے ویسے. اچھا نہیں, میں نہیں بالکل آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں. دیکھیں میں اسی پہ تو ہمیں ابھی اسی لیے تو ٹیچرز نے خاص طور پہ, کیونکہ اس نے انگیج کرنا ہے. If the teacher is not engaging and the engaged ones are the students, تو there is no connection نا. تو engaging اور engage کرنے کے لیے ٹیچرز کو اپنی سکلز کے اوپر کام کرنا. That's where the skills, reskilling, upskilling یہ ٹرمز آنی شروع ہو گئی نا کووڈ کے بعد. All the employers are looking for those teachers who are willing to reskill themselves, upskill themselves after every now and then. ہر 6 مہینے سال بعد ان کو یہ چاہیے. اس وقت 50% جو ہمارا ورلڈ اکنامک سروے کہتا ہے 50% جو لوگ ہیں ان کو ری اسکل ہونے کی ضرورت ہے اگر وہ مارکیٹ کے حساب سے رہنا چاہتے ہیں. تو یہی کوشش ہم اپنی یونیورسٹی میں بھی کر رہے ہیں. میں اپنی یونیورسٹی میں امپلائیبل بنانے کے لیے اس دفعہ میں نے اپنی جو پہلی دفعہ اپنی فیکلٹی کو 3-4 ہفتے کے لیے کہا کہ آپ نے اپنی چھٹیاں اگر اویل کرنی ہے اور مجھ سے لینی ہے تو انڈسٹری میں جائیں گے. آپ نے یہ مسٹ کرنا ہے, ہم نے مینڈیٹری کرنا ہے کہ ان کو مینڈیٹری کرنا ہے کہ وہ انڈسٹری میں ٹائم گزاریں اور اپنے اسٹوڈنٹس کے لیے پھر راستہ لے کے جائیں, وہاں پہ ان کے لیے انٹرنشپ کریں. اچھا یہ جو سوال آپ نے ریز کیا تھا نا جی کہ اب امپلائیبل کیسے بنایا جائے, اب یہ یونیورسٹیز کا پہلے جس طرح ہم نے کہا رول, تو اسٹوڈنٹس کو یونیورسٹیز کا رول تو بنیادی طور پہ نالج امپارٹ کرنا ہے, اس کے بعد ساتھ ساتھ ان کو بچوں کو ایسی سکلز دینی ہے اور ایکسپیرینشیل لرننگ ایکسپیرینس دینا ہے کہ وہ مارکیٹ کے اندر اپنا حصہ کیپچر کر سکے. اب یہ استاد جب تک اس لیول پہ نہیں آئیں گے, ان کا اپنا وہ ایکسپیرینس نہیں ہوگا لرننگ کا حوالے سے کہ وہ جانتے نہیں ہوں گے اور باقاعدہ اس پروسیس سے گزر کے نہیں آئیں گے, کیونکہ انڈسٹری تو آپ سے آگے جا رہی ہے. انوویشن انڈسٹری میں ہوتی ہے, ایک نیم ہے سلیبس اور کریکولم وہاں سے اڈاپٹ ہوتا ہے اور نئی چیزیں آتی ہیں. اچھا وہ ایک سٹیپ آگے نکل جاتے ہیں اور ہم پیچھے رہ جاتے ہیں, پھر ہم پیچھے اڈاپٹ کرتے ہیں unless and until we are strongly connected with the industry. تو ساتھ ساتھ ان کو پڑھا رہے ہوں تو ایک سٹیپ آگے جائیں گے. تو یہ پرابلم ہمارے ساتھ ہے کیونکہ انوویشن وہاں سے اڈاپٹ کرتے ہیں اور ہمارا کریکولم ڈیفنکٹ ہو جاتا ہے, پرانا ہو جاتا ہے, کیونکہ ہم پیچھے روایتی طور پر. سر ہم لوگ فورن کنٹریز میں دیکھتے ہیں, دوسرے بہت سارے ممالک میں ایسے ہوتا ہے کہ کوئی بھی اسٹوڈنٹ اگر یونیورسٹی لیول پہ ایجوکیشن حاصل کر رہا ہے تو ساتھ ساتھ فیلڈ ورک بھی ان کے لیے ضروری ہوتا ہے, وہ ساتھ جاب بھی کر رہے ہوتے ہیں. ہمارے یہاں جب تک بچہ پڑھ نہیں لیتا, وہ ڈگری کمپلیٹ نہیں کر لیتا, تب تک نوکری کے بارے میں سوچتے بھی نہیں ہے. جب وہ جاب کے لیے جاتا ہے اس کے لیے وہ ایک نئی دنیا ہوتی ہے, نئے لوگ, نیا انوائرمنٹ, کام کرنے کا طریقہ نہیں پتا, آفس کے آداب نہیں پتا. یہ ساری چیزیں ہمارے کریکولم کا حصہ کب بنیں گی؟ بہت اچھا آپ نے دیکھیں, یہ پوائنٹ اتنا زبردست آپ نے ریز کیا. That's why we are focusing on degree plus, not degree, but plus all those skills where they are basically trained during the degree, maybe 5-6 semester کے اندر ان کو وہی والا job experience while they are still اپنا تعلیم مکمل کر رہے ہوتے ہیں, وہی والا ایکسپیرینس ان کو ورک ایکسپیرینس دے دیا جائے تاکہ ان کا کانفیڈنس لیول اوپر چلا جائے. یہ بہت ضروری ہے. اور اس کے بغیر اور ان کی نیٹ ورکنگ دیکھیں, یہ بڑی 4-5 سکلز اس وقت ٹاپ سکلز 10 سکلز ہیں جو امپلائر دنیا جہان میں کہتے ہیں کہ آ رہی ہے. اس میں یہ کریٹیو تھنکنگ ہے, کریٹیکل انالیسز ہے, کریٹیکل تھنکنگ اینڈ انالیسز ہے, اس میں پرابلم سالونگ ہے, نیٹ ورکنگ ہے. نیٹ ورکنگ تو بہت اہم ہے, کمیونیکیشن ہے نا. تو یہ سکلز جو ہے نا جب تک آپ ان کو
मैदान में नहीं करेंगे ना, रियल मैदान में छोड़ेंगे नहीं, और अपना इंडस्ट्री के साथ और इंटर्नशिप ऐसी जगह पे और टीचर्स लेके जाएंगे, यही वो वाला सिलसिला जिसको मैंने शुरू में कहा, मैं उनको एक इंडस्ट्री में भेज रहा हूँ ताकि ये उनके लिए रास्ता हमवार करें और वो 5वें 6ठे सेमेस्टर में बच्चों को बिल्कुल तैयार हो जाए और स्किल। हाँ, क्योंकि सर इसमें हम ये भी देखते हैं कि जब भी यूनिवर्सिटीज़ की तरफ से आए कि चल 5th सेमेस्टर में या लास्ट सेमेस्टर में कोई भी उनको प्रोजेक्ट दिया जाए कि अच्छा जी आप अपने इंटर्नशिप करने या ये प्रोजेक्ट आप करके आना है, बस वो टोटली पूरा होता है, वो किसी जगह चले जाते हैं या कोई रेफरेंस बेस या बस लेटर बनवा लिया, काम नहीं करते। ज्यादातर लेटर ही बनवा लेते हैं, ज्यादा लेटर बनवा लेते सच्ची मुच्ची वाला काम नहीं करते। दैट्स ट्रू, आप बिल्कुल सही है। ये देखें, ये अच्छा, ये एक और बड़ा सवाल है कि वो स्टूडेंट्स कहते हैं हमने करना क्या है, तो ये देखें तो कंफ्यूज रहते हैं। आखिरी वक्त तक जब वो डिग्री ले लेते हैं ना बच्चे, तो वो अभी भी कहते हैं हमें करना क्या है, व्हाट्स द पर्पस ऑफ दैट, तो व्हाट इज इन इट फॉर मी, इस डिग्री में है मेरे लिए क्या। अच्छा, ये अब हमारी सर्वाइवल टू बी ऑनेस्ट, जिस तरह हमने कोविड के अंदर अपनी इमरजेंसीज को पूरी दुनिया में लागू हुई, इससे ज़्यादा बड़ी इमरजेंसी है ये जो तालीमी जो शोबा है। आपको पता है ना, ये जो हमारे यहाँ यूनाइटेड नेशंस के 17 गोल्स हैं, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स, अच्छा ये तो हमारे कहते हैं जी रगों में खून की तरह दौड़ने चाहिए। हमें पता हो, असातिज़ा को नहीं पता होता कि ये क्या है, क्या है। तो जब तक हमें पता है कि ये हमारी सर्वाइवल इन गोल्स के अंदर है, दीज आर द चैलेंजेस, दीज आर द रियल लाइफ प्रॉब्लम्स वेयर वी हैव टू ट्रेन आवर यूथ इन ऑर्डर टू सॉल्व दोज प्रॉब्लम्स। अच्छा, वो हमें पता है कि वो जीरो हंगर है, वो पॉवर्टी है, वो पता हमें वेल बीइंग एंड हेल्थ है, एजुकेशन नंबर 4 के ऊपर ये आपकी क्वालिटी एजुकेशन जो है। अच्छा, ये क्वालिटी एजुकेशन इज अ सोल्यूशन टू ऑल प्रॉब्लम्स। ये सारे 17 प्रॉब्लम्स हैं, आखिर में पार्टनरशिप आ जाता है। तो हमारी गवर्नमेंट नेशनल जो प्रायोरिटीज़ है ना, उसमें भी उन्होंने कुछ गोल्स कैटेगरीज बनाई हुई हैं, 1, 2, 3 कैटेगरीज है। तो इन 17 को उन्होंने डिवाइड किया हुआ है मुख्तलिफ कैटेगरीज में। उन्होंने कहा जी पहला जो है ना जी 6-7 गोल्स हैं। फॉर एग्जांपल, हमने इस मुल्क से हंगर को ख़त्म करना है, हमने इस मुल्क में क्वालिटी एजुकेशन देनी है, हमने इस मुल्क में सैनिटेशन, हाइजीन और पानी के मसाइल को हल करना है, हमने एनर्जी को हल करना है, हमने इस मुल्क के अंदर अच्छा रोज़गार देना है। अब देखिए रोज़गार वाली बात आ गई है, ये पहली प्रायोरिटी है। और इसके लिए अब ज़रूरी है कि हमें समझना हो कि हर एरिया के अंदर व्हाट इज़ इन इट फॉर अस। एनर्जी हमें पता है इस वक्त सबसे $13 बिलियन इम्पोर्ट बिल है, ये बड़ा प्रॉब्लम है, सॉल्व करना है। फूड का हमें पता है, सोया का पिछले दिनों क्राइसिस आया हुआ, पोल्ट्री इंडस्ट्री सफ़र कर रही है। $4 बिलियन का ये आपका जो हम पाम और सोया इंपोर्ट कर रहे हैं, ये ऑयल उसकी फीड पोल्ट्री की आ रही, तो प्राइसेस वो जा रही हैं। तो देयर आर इंटरनल वेज टू मेक देयर मुख्तलिफ किस्म के प्रोडक्ट्स बनाने के अपने तरीके, आप अपनी फीड बना सकते हैं यूजिंग डिफरेंट इंडिजिनस टेक्नोलॉजीज़। अच्छा, इसी तरह आपका एनर्जी का, फिर आपको पता है 37% बच्चा इस मुल्क में स्टंटेड ग्रोथ के साथ पैदा हो रहा है, माल न्यूट्रिशन। स्टंटेड ग्रोथ से मुराद ये है कि फिजिकली और मेंटली दे आर नॉट केपेबल ऑफ ये लर्निंग। आप फॉरगेट अबाउट नॉलेज इकोनॉमी। नॉलेज इकोनॉमी कह रहे हैं ना कि हमारे पास बड़ी यूथ है, बट वी आर लूजिंग दिस यूथ थ्रू दिस ब्रेन ड्रेन। अगर हम उस पर तवज्जो आज नहीं देंगे, हमारा फ्यूचर अच्छा नहीं है। तो यूथ के ऊपर इन्वेस्ट करना है। और वो स्टंटेड ग्रोथ क्या है, वो गट हेल्थ है। आपने उनकी गट हेल्थ को बेहतर करना है, आपने अच्छा माइक्रो न्यूट्रिएंट्स देने हैं, माल न्यूट्रिशन देनी है, ये सैनिटेशन हाइजीन को बेहतर करना है। क्योंकि बहुत सारे ऐसे जरासीम है जो आपकी सैनिटेशन, जब माएँ जब काम करती होती है ना गांव देहातों में, ये बीमारी विशेष साइकिल है। इट स्टार्ट्स इन यूट्रो। बच्चे जब पैदाइश के दौरान ही माँ कमज़ोर होती हैं, वो बहुत सारी चीज़ों से चलता रहता है, तो वो यूट्रस के अंदर ही शुरू हो जाता है साइकिल। उस विशेष साइकिल को ब्रेक करना है, तो उसकी मदर और चाइल्ड केयर को जो है ना यकीनी बनाना है ताकि अगली जनरेशन को आपको। और हमारे यहाँ हर दूसरा बच्चा आयरन डेफिशिएंसी का शिकार है, विटामिन डी डेफिशिएंसी का शिकार है, और ये कैल्शियम एग्जैक्टली। और ये लॉन्ग लाइफ साथ साथ चलती है। वो यूनिवर्सिटी में पहुंच जाते हैं, बच्चे कंसंट्रेट नहीं कर पा रहे होते, उनको समझ नहीं आ रहा होता टीचर क्या बोल रहा है, पेरेंट्स कहते हैं ये नालायक है, टीचर भी ये कहते हैं इसको समझ ही कुछ नहीं आती। और 22 मिलियन बच्चा आउट ऑफ स्कूल है। इस वजह से हम सोच भी नहीं रहे कि वन ऑफ द रीजन कैन बी दिस वन, कि हम उस तरह बच्चों को तैयार ही नहीं कर रहे। और बच्चे बेचारे क्या करें अगर वो इतना इन बीमारियों का शिकार हैं, जिस स्टंटिंग से मुराद अगर वो फिजिकली और कॉग्निटिवली नॉट फिट इनफ टू ग्रास्प द नॉलेज, तो जरा कुछ कर नहीं पाएंगे। क्या तो 22 मिलियन, और इस वक्त दुनिया जहान में 224 मिलियन बच्चा जो स्कूल से बाहर है, जो पूरी एक ब्राजील की जो पॉपुलेशन है उतना नंबर है। लेकिन पाकिस्तान का कंट्रीब्यूशन 22 मिलियन, सिग्निफिकेंट कंट्रीब्यूशन। इस पे ज्यादा तवज्जो देने की जरूरत है। और पॉपुलेशन साइज आपको पता है इस वक्त हम नंबर 2 है नाइजीरिया के बाद, ग्रोथ रेट देख लीजिए। और फूड सिक्योरिटी के इश्यूज इसके साथ आ गए, क्योंकि अब इतनी तेजी से हम ग्रो कर रहे हैं, क्या हमारे पास फूड रिसोर्सेज उतने हैं नहीं, और जितने रिसोर्सेज थे वो भी सैलाब की नजर हो, और हम उस पर काम भी नहीं कर रहे। अब अगर मैं अफसर अब ये जानना चाहूँ आपसे कि अब नई यूनिवर्सिटीज़ की चूँकि आप बात करें, नए इदारों की बात करें, नया दौर भी है, चैलेंजेस नए हैं, प्रॉब्लम्स नए हैं,
پرابلمز آئیڈینٹیفائی تو ہو رہے ہیں لیکن کیا ہم اس کے سولوشن کی طرف بڑھ بھی رہے ہیں؟ فار ایگزامپل آپ نے خود بڑا اچھا ذکر کیا پاپولیشن ایکسپلوژن کا بھی اور ریسورسز کے ڈپلیشن کا بھی. اس کے لیے ہم نے اپنے ایگریکلچرل سیکٹر کے اندر جو ریفارمز لے کر آنی ہے, جو ٹیکنالوجی انوویشن لے کر آنی ہے, بچوں کو رجحان اس طرف لے کر جانا کہ اچھا آپ اپنے ہی ملک میں ایگریکلچر سائڈ پر کچھ سمجھیں, سیکھیں, پڑھیں, انویسٹ کریں. یہ آپ کے لیے بھی اچھا ہے, آنے والی نسل کے لیے بھی ضروری ہے, دنیا کے لیے بھی اچھا ہے. لیکن ہم ٹھیک ہے ٹیکنالوجی کا اپنا دور ہے, اپنی اہمیت ہے, ایمرجنگ ٹیکنالوجیز کی اپنی اہمیت ہے, بٹ ہم نے ایگریکلچر کو بالکل چھوڑ نہیں دیا. دیکھیں آپ ایگریکلچر ہمارا, آپ کو پتا ہے ایگریکلچر اکانومی, یس 65% پاپولیشن از ایسوسیٹڈ ود سیکٹر, بٹ وی آر اسٹل ڈوئنگ دیٹ ٹریڈیشنل ویز. اب ہمارا جو پرابلم جو ہے وہ ییلڈ کو بڑھانا ہے. بالکل ہمارا پرابلم یہ ہے کہ ہماری جو پاپولیشن تیزی سے گرو کر رہی ہے, ہماری ایگریکلچر جو ڈیمانڈ اینڈ سپلائی ہے اس کو پورا کرنے کے لیے کہ نہیں. آپ کو پتہ ہے اس وقت 7 جو ہے میٹ کی ڈیمانڈ, ایگز کی ڈیمانڈ بڑھ گئی ہے, مینی فولڈ میٹ کی ڈیمانڈ بڑھ گئی ہے. ہم ایگریکلچر سیکٹر جو ہے نا وہ آپ کو پتہ ہے اس کے اندر پولٹری سیکٹر بھی آتا ہے, اس میں میٹ سیکٹر بھی آتا ہے, اس میں ہمارا یہ ٹریڈیشنل ایگریکلچر کا بھی جو ایریا ہے یہ سارا آتا ہے. ہمیں پتہ ہے کہ گروتھ ریٹ جو ہے پولٹری اور میٹ کے اندر مچ ہائر ہے کمپیئر ٹو دا ٹریڈیشنل ایگریکلچر سیکٹر. اور لیکن ہم ٹاپ 10 کنٹریز میں ہیں میٹ پروڈکشن میں, لیکن اف یو کین سی دا شیئر آف دا ویسٹ, نارتھ امریکہ اس وقت حلال مارکیٹ میں سب سے آگے. کین یو امیجن دیٹ 60% سے زیادہ ان کی مارکیٹ ہے حلال مارکیٹ, اور جہاں ہمیں ہونا چاہیے بالکل ہم لیک کر ہم ہو سکتے ہیں. اب یہ ٹیکنالوجی ہے یہاں پہ, اب تھوڑا سا اب ریگولرائزیشن بھی ہونا ہے. ہمارے یہاں اس وقت بیماریوں کا رجحان بھی, آپ نے پچھلے دنوں لمپی سر ریگولرائزیشن سے پہلے ٹیکنالوجی کی ضرورت ہے. ایبسولوٹلی ٹیکنالوجی سے دیکھیں, ساتھ میں ہمیں دیکھیں اس سے پہلے ٹیکنالوجی کو ڈیولپ کرنے سے پہلے ہمیں ایک ہوم ورک کرنا ہے کہ ہم اس کو سسٹین کر سکتے ہیں کہ کیسے کریں گے. ایبسولوٹلی سسٹین کرنے کے لیے ضروری ہے ہمارے پاس ویکسین. فار ایگزامپل اب اس وقت ہمارے پاس ساری ویکسین امپورٹ کرتے ہیں ہم لائف اسٹاک کو سپورٹ کرنے کے لیے. پرابلم ہے میجر, ہم اپنے لیے اپنی ویکسین سروائیول کے لیے امپورٹ کر رہے ہیں, کتنی پروڈیوس کر رہے ہیں. ایگریکلچر سیکٹر میں دیکھ لیجیے جتنا کچھ ہم لے رہے ہیں تو کتنا کچھ ہم خود بنا رہے ہیں. تو اس کو پہلے تو سسٹین کرنے کے لیے, کل کو کووڈ جیسی سچویشن آتی ہے, کچھ بھی نہیں, فار ایگزامپل ایسی سچویشن کھڑی ہو جائے ہم کچھ بھی نہیں لا سکتے, ہم کیوں نہیں بنا رہے. ہاں اب there is the technology platforms comes in, and that's the area where the government facilitation is required. Much needed facilitation is required, For where science the and technology. institutions needs to be strengthened. Institutions ہمارے weak ہیں, انسٹیٹیوشن کو پہ کام کرنا ہوگا, ان کو آٹونومی دینی ہے. اور اس میں ایک بڑا مسئلہ وہ این او سیز کا اور ڈفرینٹ پلیٹ فارمز پر جانا, وہ لوگ کہتے ہیں میں نہیں کرتا, میں امپورٹ ہی کر رہا ہوں. اور نئی ٹیکنالوجیز کو لے کے آنا, ہم نئی ٹیکنالوجی سے شائع ہو رہے ہیں. اچھا there are so many, ہاں نئی ٹیکنالوجیز, there are so many platforms which are much economical, much faster, much quicker in terms of producing. اب یہ ڈائگنوسٹکس کا ایریا جو ہے, بایولوجکس کا ایریا ہے, ویکسینز کا ایریا, $1 trillion انڈسٹری ہے. اور اس میں اگر ہم کریں تو we can make miracle. ایک چھوٹی سی کمپنی تھی BioNTech جو ہے, جرمن کمپنی, جس نے ریکورڈ کی MRNA بیسڈ ویکسین بنائی تھی. اب $9 billion انڈسٹری ہے, کچھ بھی نہیں تھی, کچھ دنوں میں انہوں نے سروائیو کر لیا. This is where the challenges are there. تو دیکھیں نا کہ سمپل سی بات ہے, انہوں نے آئیڈینٹیفائی کیا پرابلم, اس کے سولوشن کی طرف بڑھ گئے, اور ناؤ دے آر میکنگ ملینس. پاکستانی بھی چونکہ ہم آئیڈینٹیفائی تو کر رہے ہیں پرابلم, لیکن بڑا سر نے ایک اچھا پوائنٹ ریز کیا کہ وہ کہاں کہاں پر ہمیں ایشوز آتے ہیں. وہ ایشوز اگر ہم ایڈریس کرتے چلے جائیں, ظاہر ہے گورنمنٹ کو اس کو دیکھنا ہے, اداروں کو اس کو دیکھنا ہے, کیسے سسٹم بہتر ہو سکتا ہے, کیسے کنڈیسیو انوائرمنٹ مل سکتا ہے, پھر چیزیں بہتری کی طرف جائیں گے. سر تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس ٹوڈے. ویل ٹرائی ٹو وزٹ کوساری یونیورسٹی سم ڈے انشاءاللہ. ضرور آئیے. انشاءاللہ. بریک کی طرف بڑھتے ناظرین, واپس آتے ہیں, ساتھ رہیے. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك
محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। नाज़रीन, प्रोग्राम का आखिरी हिस्सा जिसमें हमारी कोशिश जुम्मे की मुनासबत से होती है कि हम रहनुमाई हासिल करें, और इसी तरह एक मजहबी स्कॉलर साथ मौजूद होते हैं। आज प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे हैं डॉक्टर ज़हीर अब्बास कादिर साहब, उन्हें वेलकम भी करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम, मैं ठीक अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत शुक्रिया आपने ज्वाइन किया। सर, आज जो हम मौजू सोच रख रहे थे कि अक्सर हम देखते हैं जेंडर को लेकर बड़ी बहस होती है। वो ठीक है, इक्वालिटी वाला मामला अपनी जगह, ज़रा अपनी अपनी रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं, अपनी अपनी स्ट्रेंथ्स हैं, अपनी अपनी वीकनेस है। दोनों जेंडर्स जो हैं किसी ख़ास मकसद के लिए हैं, लेकिन जब हम गवाही की बात करते हैं, और ज़ाहिर है औरत के लिए आधी गवाही का कहा गया, तो हम ज़रूर चाहेंगे कि आज ज़रा इस पर आप रोशनी डालिएगा। क्यों आधी गवाही औरत की, क्यों, क्या हिकमत है अल्लाह ताला की इसमें? सबसे पहले तो PTV न्यूज़ का शुक्रिया कि इस खूबसूरत मौजू पर गुफ्तगू और लब कुशाई का मौका बख्शा। दूसरी बात यह है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मुक़द्दस सूरह आल इमरान की आयत नंबर 282 में इरशाद फरमाया, वस्तशहिदू शहीदैन फ़इल्लम यकूना रजुलैन फ़रजुलुन वम्रअतान। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि गवाही दो मर्दों की है। असल में जो गवाही है वो दो मर्दों की है, और अगर दो मर्द मौजूद ना हों तो फ़राजुलुन, एक मर्द, वम्रअतान, और उसके साथ दो औरतें गवाही दें तो गवाही मुकम्मल हो जाती है। अब हमने समझना है कि कुरान मुक़द्दस में अल्लाह ताला ने इन अल्फाज में क्यों बयान फरमाया। हमारे यहाँ एक अलमिया मैं कहूँगा वो ये है कि हम बतौर पाकिस्तानी या फिर हम दुनिया के किसी भी मुल्क में रहते हैं तो हम कुरान मुक़द्दस के जो मानी और मतालिब हैं वो भी अपनी ज़ुबान में उनका तर्जुमा करने की कोशिश करते हैं, जबकि ऐसे नहीं, अपनी मर्ज़ी का नहीं। अल्लाह ताला फरमा रहा है कि मेरे कुरान का तर्जुमा मेरी मर्ज़ी से करो, और मेरे कुरान का तर्जुमा और उसे समझने के लिए मेरी मर्ज़ी के जो अल्फाज हैं उन्हें बयान करो। अब यहाँ पर इस आयत मुबारका में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने वाज़े तौर पर एक मर्द और दो औरतों की गवाही फरमाया। इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं कि औरत जो है ना वो अपनी गवाही देने में नाक़िस है। यहाँ पर तहक्कुमाना अंदाज में मर्द औरत को नीचा दिखाने के लिए ये तर्जुमा करते हैं, जो कि सरासर गलत है। ठीक है, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने औरत को यहाँ पर हकारत के लिए या उसकी तजलील के लिए या उसकी तौहीन के लिए या उसे डिवैल्यू करने के लिए ऐसा नहीं फरमाया, बल्कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने यहाँ पर औरत की गवाही को जो आदा फरमाया है वो औरत की खूबी और क्वालिटी बयान फरमाई है। और यहाँ पर इस आयत मुबारका के अंदर एक हदीस भी आती है तफसीर में। आका अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाया, जो औरतें होती हैं वो नाक़िसातुल अक़्ल व दीन हैं। औरत जो है वो दीन और अक़ल को लेकर नाक़िस है। अब नाक़िस का हरगिज़ वो माना नहीं जो उर्दू या पंजाबी का है, बल्कि नाक़िस का माना कमी नहीं, नाक़िस का माना ऐबदार होना नहीं, बल्कि यहाँ पर नाक़िस का माना है ज़िम्मेदारी का कम होना, या दूसरे लफ्ज़ों में अगर लफ्ज़ी तर्जुमा करूँ तो मिक़दार का कम होना। नाक़िस का माना मिक़दार की कमी है, दर्जे की कमी नहीं। नाक़िस का माना जो है वो ये नहीं कि कोई ऐब है, औरत की अक़ल ऐबदार नहीं, क्योंकि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने औरत की अक़ल को और औरत के दीन दोनों को नाक़िस कहा है। तो वो औरत नाक़िसुल अक़ल कैसे हो सकती है जो मुझे बोलने के लिए बचपन से लेकर बुढ़ापे तक अल्फाज देती है, तरबियत देती है। वो आखिरी जुमला, वो औरत नाक़िसुल अक़ल या नाक़िसुद्दीन कैसे हो सकती है कि जिसके साथ एक मुसलमान मर्द निकाह करने के बाद उसका अपना ईमान मुकम्मल होता है। लिहाजा तर्जुमा करने का जो है ना वो अपनी मर्ज़ी का जो लोग लेते हैं वो सरासर गलत करते हैं। तो इसका मतलब ये है कि एक औरत की जो गवाही है, दो औरतों की गवाही एक मर्द के जो मुकाबले में है, वो औरत की अज़मत और शान को बढ़ाती है। इस सूरत
صورت میں کہ اللہ تعالیٰ نے عورت پر جو گواہی دینے کی ذمہ داری ہے اس کی مقدار کو کم رکھا ہے۔ اچھا سر، کیا اس اسپیسیفک جگہ کے علاوہ کہیں پہ قرآن پاک میں گواہی سے متعلق احکامات ہیں عورت کی؟ اور یہ بھی فرمائیے گا کہ اگر کوئی ایسا واقعہ ہوا جیسے مرڈر ہو گیا، اس کی گواہ صرف عورت ہے، چشمدید گواہ، اب اگر اس کی گواہی آدھی ہے تو کیا وہ ایکسیپٹیبل ہوگی عدالت میں؟ جی، پہلی بات تو یہ ہے کہ قرآن مقدس میں عورتوں کی کئی جگہ گواہیوں کے حوالے سے باقاعدہ طور پر فرمایا گیا ہے، جیسا کہ بہت سارے لوگ ہیں وہ عورت کی گواہی کو بڑا محدود کر دیتے ہیں، حالانکہ جو عورت ہے اس کو بیان کرنے میں بھی باقاعدہ اللہ تعالیٰ نے فیلنگز کو بیان فرمایا ہے۔ عورت وہ چیز نہیں ہے کہ جس کو بس تیزی سے جلدی سے بیان کر دیا جائے اور سسٹم ختم ہو جائے، ہرگز نہیں۔ عورت کو اللہ رب العالمین نے فیلنگز کے ساتھ فل اپنا مائنڈ بنا کر یا اپنے جذبات کو اس درجے پر لا کر بیان کرنے کا حکم دیا ہے۔ فار ایگزامپل، اگر عورت کے بارے میں لفظ عورت بولنا ہے تو اس سے مراد ماں بھی ہے جس کے قدموں تلے جنت ہے، عورت بولنا ہے تو اس سے مراد بیوی بھی ہے جو انسان کے ایمان کو کامل کرتی ہے۔ تو اسی طرح جب آ جاتی ہے گواہی کی بات تو عورت کے جو اسپیشل ڈیز ہوتے ہیں ان ڈیز میں عورت اکیلی کی گواہی مکمل ہے، قبول ہے۔ اسی طرح عورت نے دودھ پلانا ہے اپنے بچے کو تو دودھ کے معاملات کیا ہیں، اس میں کسی دوسری عورت کی ہیلپ کی کوئی ضرورت نہیں، اکیلی عورت جو کہہ دے وہی فائنل ہے۔ اسی طرح رہی بات اگر مرڈر کے حوالے سے ہے تو مرڈر کی گواہی میں اللہ رب العالمین نے یہ بیان فرمایا ہے کہ اگر ایک عورت ہے تو اس کا کوئی نہ کوئی اس طرح کے شواہد ضرور بیان کیے جائیں کہ جن کو لے کر وہ گواہی مکمل ہو۔ وجہ یہ ہے کہ اگر مرڈر کی گواہی دی جائے گی اور وہ اکیلی عورت دے گی تو اللہ رب العالمین نے یہاں پر یوں کہہ لیں کہ لین دین کے معاملات ہوں یا مرڈر کا معاملہ ہو، اس میں عورت کی گواہی کو آدھا اس لیے رکھا ہے کہ اسے کوئی پریشرائز کر سکتا ہے، اسے کوئی تھریٹ کر سکتا ہے، اس کی جان کو کہیں سے خطرہ ہو سکتا ہے، کہیں وہ خدا نخواستہ حوصلہ چھوڑنے والی بھی ہونا اس کے لیے ممکن ہے، کیونکہ عورت صنف نازک ہے اور یہ اس کا درجہ نہیں کہ وہ مرد کی طرح بالکل بے دھڑک ہو کر گواہی دے دے، بلکہ عورت کا درجہ یہ ہے کہ عورت نے جب بھی گواہی دی ہے اس نے جذبات کے ساتھ گواہی عورت دیتی ہے، عورت فیلنگ لیس ہو کر گواہی نہیں دیتی، اور اللہ تعالیٰ نے عورت کے اندر یہ کوالٹی رکھی ہے۔ آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے شاہ فرمایا عورت اگر مکمل عقل والی کر دی جاتی تو مکمل عقل کا مطلب کیا ہے، یا آدھی کا مطلب یہ ہے کہ بھول جانے والی، یعنی عورت کی عقل بہت مکمل ہے۔ اگر ہم کہیں کہ عورت کی عقل نعوذ باللہ ناقص ہے ہمارے مطلب کے مطابق تو حضرت عائشہ تو صدیقہ وہ عورت ہیں جن سے 1,24,000 کم و بیش صحابہ جو ہیں وہ آ کر مسائل پوچھتے تھے، اور اگر عورت کو خدا نخواستہ ہم ناقص العقل اپنی مرضی کے مطابق سمجھنا شروع کر دیں تو آج کل کے زمانے میں 2022-23 جا رہا ہے، اس میں بھی سب سے زیادہ دانا، ذہین، گولڈ میڈل لینے والی، سب سے زیادہ اچھے مارکس لینے والی فیمیلز ہیں، لڑکیاں ہیں۔ ڈاکٹر صاحب ایک چھوٹی سی چیز اور اس میں ایڈ کر دیجیے گا کہ نکاح نامے پہ ہمیشہ مردوں کے دستخط کیوں ہوتے ہیں گواہان؟ میں یہی بات عرض کروں گا کہ عورت اگر نکاح کے حوالے سے بھی گواہی دینا چاہے تو دے سکتی ہے، اسلام نے تو منع نہیں کیا، ایک بات۔ دوسری بات یہ ہے، فار ایگزامپل میں یعنی ایک فتوے کی بات کرنا چاہوں گا۔ فتوے کی بات یہ ہے کہ اگر ایک لڑکا اور لڑکی آپس میں نکاح کرنا چاہتے ہیں تو ان کے پاس گواہ کے لیے ایک مرد ہے اور 2 عورتیں ہیں اور پھر نکاح پڑھانے والے نکاح خوان ہیں، تو آیا ان کا نکاح ہو جائے گا یا نہیں؟ تو یہ 100% فتوے کی بات ہے، تمام مسالک اس پر متفق ہیں کہ نکاح کے وقت بطور گواہ ایک مرد اور 2 لڑکیاں یا فیمیلز یا عورتیں اگر بطور نکاح شامل ہوتی ہیں ان کا نکاح 110% اسلام کی نظر میں بالکل مکمل ہے۔ تو ہم نے بہت سارے معاملات کو مس انڈرسٹینڈ کیا ہے اپنے کلچر کی وجہ سے، تو اس میں ایسا نہیں ہے۔ جی اگلی بات یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے باقاعدہ طور پر عورت کو گواہی کے طور پر جو آدھا رکھا ہے اس کی مقدار کو آدھا رکھا ہے، اس کی عقل کو اور عظمت کو آدھا نہیں رکھا۔ جو مرد عورت کو ناقص العقل کا تانا دیتے ہیں وہ صرف غلط نہیں بلکہ وہ اسلام کا مطلب غلط کرتے ہیں اور عورت کی توہین کرتے ہیں، اور اسلام اس کی کبھی بھی اجازت نہیں دیتا۔ بالکل ٹھیک ہے سر، بہت شکریہ ساتھ موجود تھے اس موضوع پر ہم سے گفتگو کرنے کے لیے، اور آج اس پر جب ڈسکشن کر رہے تھے ابھی پروگرام چونکہ ہم وائنڈ اپ کی طرف بڑھ رہے ہیں، پروگرام میں ذرا ہمیں جو اینڈ کرنا ہے تو آخر میں ہم کوشش کریں گے کہ قاری نعیم ساقی صاحب ابھی ہمیں جوائن کر لیں گے، اور آج ہم ان سے ایک کلام سنیں گے، ایک بریک چھوٹی سی لیتے ہیں، واپس آتے ہیں اور پھر نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف پڑھیں گے۔
कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं। ये जहां चीज है क्या, लौह कलम तेरे हैं। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसको रिज़्क़ की कुशादगी या उम्र की दराजी भली लगे वो अपने रिश्तेदारों से नेक सलूक करे। तेरी खुदी में अगर इनकलाब हो पैदा, अजब नहीं है कि ये चार सू बदल जाए। प्रोग्राम में एक बार फिर खुश आमदीद। कारी नईम साहब हमें ज्वाइन कर चुके हैं और नात रसूल मक़बूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सादत हासिल करेंगे। अस्सलाम वालेकुम कारी साहब। वालेकुम अस्सलाम। से किस कलाम का इंतखाब किया? जाहिद नियाज़ी साहब का कलाम है, या नबी सब करम है तुम्हारा, ये जो वारे न्यारे हैं। बिल्कुल सर, सुनाइए। या नबी सब करम है तुम्हारा, या नबी सब करम है तुम्हारा, ये जो वारे न्यारे हुए हैं, अब कमी का तसव्वुर भी कैसा मेरे आका, अब कमी का तसव्वुर भी कैसा, जब से मंगते तुम्हारे हुए हैं। उनके दरबार से जब भी मैंने पंजतन के वसीले से मांगा, पंजतन के वसीले से मांगा, मुझको खैरात फौरन मिली है, मुझको खैरात फौरन मिली है, खूब मेरे गुजारे हुए हैं, अब कमी का तसव्वुर भी कैसा, जब से मंगते तुम्हारे हुए हैं। कोई मुँह ना लगाता था हमको, पास तक ना बिठाता था हमको, पास तक ना बिठाता था हमको, जब से थामा है दामन तुम्हारा मेरे आका, जब से थामा है दामन तुम्हारा, दुनिया वाले हमारे हुए हैं, जब से थामा है दामन तुम्हारा, दुनिया वाले हमारे हुए हैं। दूर होने को है अब ये दूरी, उनके रोज़े पे होगी हुजूरी, उनके रोज़े पे होगी हुजूरी,
ख्वाब में मुझको आका के दर से, हाँ दर से ख्वाब में मुझको आका के दर से हाज़री के इशारे हुए हैं। या नबी सब करम है तुम्हारा, ये जो बारे न्यारे हुए हैं। चाहते हो अगर नेक नामी आले ज़हरा की कर लो गुलामी, आले ज़हरा की कर लो गुलामी। उनके सदके से ज़ाहिद नियाज़ी, उनके सदके से ज़ाहिद नियाज़ी पुरसकूं गम के मारे हुए हैं। या नबी सब करम है तुम्हारा, ये जो वारे न्यारे हुए हैं। अब कमी का तसव्वुर भी कैसा मेरे आका, अब कमी का तसव्वुर भी कैसा, जब से मंगते तुम्हारे हुए हैं।